بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا ولكن يقبض العلماء فيتخذون رؤوسا جهالا فصلوا وأصلوا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء کرام, بزرگوں, دوستوں, نوجوانوں, عزیزوں, اس وقت آپ حضرات کے سامنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان عالی نقل کیا گیا ہے اور اسی فرمان مقدس کی روشنی میں کچھ باتیں عرض کی جا رہی ہیں, اس امید پر کہ آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے. ہر مسلمان کا ایمان ہے, عقیدہ ہے کہ سب سے بڑی ذات اللہ تبارک و تعالی کی ہے. اس سے بڑی کوئی ہستی نہیں ہے, وہی خالق بھی ہے اور وہی مالک بھی. اللہ پاک کو کسی نے پیدا نہیں کیا ہے اور سب کو اسی نے پیدا کیا ہے. وہ سب کا خالق ہے, اس کا کوئی خالق نہیں, اور وہ سب کا مالک ہے, اس کا کوئی مالک نہیں. جو خالق ہوتا ہے, جس چیز کا خالق ہوتا ہے اس چیز پر اسی کا حکم, اسی کا قانون چلتا ہے. کسی چیز کو جو بناتا ہے اس کا بنانے والا ہی اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتاتا ہے اور اس سے کام لینے کا قانون بھی بناتا ہے. مثال کے طور پر جس نے گھڑی بنائی ہے اسی کو یہ حق حاصل ہے کہ گھڑی کے استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتائے اور اس کے متعلق قانون بھی بنائے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ بنائے کوئی اور قانون اس پر کسی دوسرے کا چلے. گھڑی بنانے والے نے بنایا اور اس نے بتایا کہ یہ گھڑی ہم نے واٹر پروف بنائی ہے, پانی سے اس کو نقصان نہیں پہنچے گا, پانی میں بھی یہ چلے گی. یہ فائدہ بتانے کا اسی کو حق ہے جس نے بنایا ہے.
अगर वो कहता है कि ये घड़ी जो हमने बनाई है ये वाटर प्रूफ नहीं है, पानी में इसे इस्तेमाल करोगे तो ये काम नहीं करेगी, खराब हो जाएगी। गर्ज ये कि बनाने वाला वो है तो कानून बताने वाला भी वही है। ऐसा नहीं होगा कि घड़ी तो बनाई किसी और ने और उस पर कानून लागू कोई और करे और दूसरे के कानून और बताए हुए तरीके पर उसको इस्तेमाल किया जाए। अगर ऐसा किया जाएगा तो ये गलती होगी, इससे बजाय फायदे के नुकसान पहुंचेगा। अब इस कायनात को, यहां की छोटी बड़ी मखलूक को बनाया किसने? अल्लाह के सिवा दूसरा कोई बनाने वाला नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मुकद्दस में बार बार इस हकीकत को खोल खोल कर बयान किया है। फरमाया अल्लाहु खालिक कुल शय, हर चीज का बनाने वाला अल्लाह है। फरमाया हल मिन खालिक गैर अल्लाह, क्या अल्लाह के सिवा भी कोई और खालिक है? इंसान की सबसे बड़ी भूल यह है कि वो अल्लाह के सिवा किसी दूसरे खालिक का तो पता नहीं लगा सकता, दूसरे को खालिक तो नहीं बता सकता। लेकिन अल्लाह की बनाई हुई चीज पर कानून दूसरे का बनाया हुआ लागू करता है। यही है शिर्क और यही है सबसे खतरनाक जुर्म। आप सारी कायनात पर नजर न डालिए और सबकी तहकीक और जस्तजू के पीछे न लगिए, ये तो हमारे आपके बस का रोग भी नहीं है। हम तो इतना भी जानते नहीं है कि अल्लाह ताला ने कितनी चीजों को बनाया है, उसकी मखलूकात की तादाद कितनी। हमारी जहालत का तो ये आलम है कि सारी मखलूकात को तो हम क्या जानते, हम अपनी जिन्स को भी नहीं जानते। इंसान ये भी नहीं जानता है कि अब तक अल्लाह ताला ने कितने इंसानों को पैदा किया है और आइंदा कितनों को पैदा करने वाला है। इंसान को खुद इंसानों के बारे में जानकारी नहीं है, तो सारी कायनात और सारी मखलूकात के बारे में क्या जानकारी हो सकती है? आप अपने वजूद पर गौर कीजिए, सर के बालों से लेकर पांव की उंगलियों के नाखून तक, इस पूरे ढांचे में, पूरे वजूद में बाल बराबर नाखून बराबर भी अल्लाह के सिवा किसी और की शिरकत है। सर पर अनगिनत बाल हैं, किसी एक बाल को आप पकड़कर बता दीजिए कि ये बाल खुदा ने नहीं पैदा किया है, अल्लाह के अलावा किसी और ने बनाया है। इतने बारीक नाखून हैं, आप किसी एक नाखून के बराबर पूरे वजूद में कहीं हाथ रखकर ये दावा कर रहे कि इतना हिस्सा अल्लाह का बनाया हुआ नहीं है, फला का बनाया हुआ है, आप नहीं कर सकते हैं और कोई इंसान नहीं कर सकता है। जो कुछ है आपके वजूद में बगैर किसी की शिरकत के सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का दिया हुआ है। लेकिन आप कितना बड़ा जुल्म करते हैं कि दूसरे के सामने जाकर, आप कितना बड़ा जुल्म करते हैं कि दूसरे के सामने जाकर झुक जाते हैं। एक बाल भी जिसने दिया नहीं है,
پورا سر اس کے سامنے جھکا دیتے. یہ سر صرف اسی کے سامنے جھکنا چاہیے جس نے یہ سر بنایا. یہ سب سے بڑی دھاندلی, سب سے بڑی ناانصافی اور سب سے بڑا ظلم ہے کہ دیا کسی نے اور فرما برداری کسی اور کی جا رہی ہے, اطاعت کسی اور کی جا رہی ہے اور پوجا کسی اور کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس سے بچو, یہ ناانصافی اور دھاندلی کا راستہ ہے. دنیا میں اگر کوئی ناانصافی اور ظلم ہے تو سب سے بڑا ظلم شرک ہے. ان الشرک لظلم عظیم. اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے. ہر وقت مسلمان اعلان کرتا رہتا ہے اپنے اس عقیدے کا, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ سے بڑا تو کوئی کیا ہوتا, اس کے برابر بھی نہیں ہے کوئی. یہ تو خالق کی ہے ہستی ہے. خالق ایک ہے اور مخلوق انیک ہے. اب مخلوقات میں آپ آئیے, آسمانوں پر بھی اس کی مخلوق ہے, زمینوں پر بھی اس کی مخلوق ہے, ان دونوں کے درمیان فضاؤں میں بھی اس کی مخلوق ہے, سمندر میں بھی ہے, زمین کی تہوں میں بھی ہے. اللہ ہی جانتا ہے اس کی مخلوق کہاں کہاں ہے, کتنی بڑی تعداد میں ہے, کیسی کیسی. لیکن ہم اتنا ضرور جانتے ہیں, ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی ساری مخلوقات میں سب سے افضل, سب سے اعلیٰ اور سب سے اونچا درجہ اس کے نبیوں کا ہے, پیغمبروں کا ہے. نبیوں سے بڑا اللہ کی مخلوق میں کوئی دوسرا نہیں. اور نبیوں میں بھی سارے نبیوں کے سردار ہمارے آقا اور مولا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اللہ سب سے بڑا ہے اور اس کے بعد دوسری ہستی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک قاعدہ ہے کہ جو بڑا ہوتا ہے اس کی بات بھی بڑی ہوتی ہے, بڑوں کی بات بڑی ہوتی ہے. عربی زبان کی کہاوت ہے, کلام الملوک ملوک الکلام. بڑوں کی بات, بادشاہوں کی بات, باتوں میں بادشاہ ہوتی ہے. بڑے کا بول بڑا, بڑے بڑے کی بات بڑی. بہت مرتبہ چھوٹے لوگ بڑے کی بات سمجھ نہیں پاتے, اس لیے کہ وہ اس درجے کے نہیں ہیں. جب وہ اپنے لیول سے بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کی سطح بہت بلند ہے, ان سے نچلی سطح والوں کی سمجھ میں کیسے آئے گا. لیکن بڑوں کی ایک عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنی شان اور حیثیت کے مطابق ہمیشہ کلام نہیں کرتے ہیں, اپنے چھوٹوں کی رعایت کر کے کچھ اپنی سطح سے نیچے آ کر وہ سننے والوں کے لیول میں ان کی سمجھ کے مطابق بات کرتے ہیں. ورنہ جب وہ اپنے معیار کی بات کرتے ہیں تو اس وقت نچلوں کو کچھ بدلے نہیں پڑتا ہے. جیسے پرائمری سیکشن میں بھی بچے پڑھتے ہیں اور کالج کے کلاس میں بھی بچے پڑھتے ہیں. جو بات کالج کے کلاس میں پروفیسر بول رہا ہے وہی لیکچر پرائمری سیکشن میں اگر دے دے تو پرائمری سیکشن میں جو لڑکے ہیں پڑھنے والے ان کی سمجھ میں آئے گا, کچھ پلے پڑے گا. ظاہر بات ہے کہ نہیں پلے پڑے گا, کیونکہ اس متکلم کے معیار کے یہ نہیں.
अभी इनको प्राइमरी सेक्शन कंप्लीट करने के बाद मिडिल क्लास ज्वाइन करना है, मिडिल क्लास कंप्लीट करने के बाद हाई स्कूल कंप्लीट करना है, उसके बाद तब इनकी समझ इस लायक होगी कि ये कॉलेज में क्लास ले और प्रोफेसर की बात को समझे। अभी से इनका इल्म, इनका दिमाग और इनकी रसाई ऐसी नहीं है कॉलेज के प्रोफेसर की बात इनके समझ में आए। अब ये नादान बहुत बड़ी बेवकूफी करता है कि जब बात इसके समझ में नहीं आती है तो वो प्रोफेसर ही पर रिमार्क लगाता है कि ये पागल दीवाना है, पता नहीं क्या क्या और सोचता है, एक हरफ भी समझ में नहीं आता। तो वो पागल नहीं है, उस पर रिमार्क लगाने वाले पागल। वक्त से पहले ये समझ नहीं सकते उस मेयार की बात, उस मेयार की गुफ्तगू। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि ज्यादा कोशिश किया तो उल्टा ही समझ जाते हैं, सीधा समझने के बजाय उल्टा समझ जाते हैं, ऐसा भी होता है। हर जुबान में इस तरह के हादसे पेश आते हैं और हर कलाम में इस तरह की उलझन और दुश्वारी सामने आती है। कुरान पाक अल्लाह का कलाम है, सबसे बड़े का कलाम, उससे बड़ा तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता। तो उसका कलाम भी वैसे ही मेयारी होगा। ये तो अल्लाह पाक का करम है कि वो ऐसे अंदाज में गुफ्तगू करते हैं कि हमें आपको समझ में बात आ जाती है। ये उनका एहसान है, उनका करम है, ये उनकी शान नहीं है। उनकी अपनी जो शान है वो अपने शायान शान गुफ्तगू करें तो हमारे आपके पल्ले नहीं पड़ेगा। और इसीलिए कुरान पाक के दो हिस्से, एक हिस्सा वो है जिसमें अल्लाह ताला ने कुछ ज़ाब्ते कायदे कानून बताए, और एक हिस्सा कुरान पाक का वो है जिसमें वाकयात कहानियां, कुछ गुजरे हुए जमाने के हालात, कुछ अपनी नेमतों का तस्करा, कुछ आसमान और जमीन की अजायबात का तस्करा है। वो कानूनी गुफ्तगू नहीं है, वो नसीहत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया है। तो ये हिस्सा बहुत सहल और आसान है, उसको हर आदमी समझ सकता है, क्योंकि वाकयात इसलिए बयान किए गए हैं कि उससे नसीहत हासिल की जाए। कुदरत के करिश्मे इसलिए बयान किए गए कि अजायब कुदरत में गौर करके कुदरत के कमाल को समझे, अल्लाह की मखलूकात के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला की अजीम कुदरत का इदराक कर सके, नसीहत हासिल करे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुरान का ये हिस्सा बहुत सहल और आसान है, वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को नसीहत हासिल करने के लिए बहुत आसान बनाया है। आसान को कुरान को किस लिए बनाया है? कानून समझने के लिए नहीं, लिज़्ज़िक्र नसीहत हासिल करने के लिए आसान है। उसके कानूनी हिस्से को और कानून की बारीकियों को समझना ये आसान नहीं है, उसके लिए तो बड़े इल्म की, बड़े जहन की और बड़े दिमाग की जरूरत है। हर कस और नाकस कानून की नजाकतों को नहीं समझ सकता, उसकी बारीकियों को नहीं समझ सकता। जो कानून होता है उसके लिए स्पेशल कोर्स कंप्लीट करना पड़ता है, और जिन्होंने वो ला कंप्लीट किया है वही कानून में दखल देंगे, दूसरे को हक नहीं पहुंचता है। दुनिया के बादशाहों ने जो कानून बनाया है
پارلیمنٹ نے جو قانون بنایا ہے ملک کے ہر باشندے کو حق نہیں ہے کہ اس قانون کی تشریح کرنے اور اس میں دخل دینے لگے. کورٹ میں عدالت میں صرف وکیل ہی بات کرے گا جج کے سامنے, ہر قابل پڑھا لکھا نہیں بات کرے گا. آپ ڈاکٹر صاحب کو لے جا کے وہاں بھلا دیں, انجینئر صاحب کو کھڑا کر دیں, ان کو حق نہیں ہے بولنے کا باوجود ہے کہ وہ بہت صلاحیت والے بڑے علم والے. لیکن انجینئرنگ الگ تعلیم ہے, ڈاکٹری الگ تعلیم ہے, اب قانون دانی الگ تعلیم ہے. قانون کی باریکیوں کو ڈاکٹر نہیں سمجھ سکتا, قانون کی باریکیوں کو انجینئر نہیں سمجھ سکتا. اس کی تشریح کیا کرے گا, اس میں دخل کیا دے گا؟ اسی طرح سے کوئی عربی جانتا ہو, عرب کا باشندہ ہو, یا اس نے عربی زبان پر پوری قدرت اور عبور حاصل کر لیا ہو, تو وہ حدیث و قرآن کے قانون میں دخل نہیں دے سکتا, اس کی تشریح نہیں کر سکتا, صرف اس لیے کہ وہ عربی جانتا ہے, عربی بولتا ہے, عربی زبان کا ماہر ہے. اس لیے وہ حدیث و قرآن میں بھی دخل دے دے, اس کا معنی مطلب بھی بیان کر دے. یہ سر سے پاؤں تک گمراہی ہے, یہ ضابطے کے خلاف ہے, قانون کے خلاف ہے. اس میں وہی دخل دے گا جس نے اس لا کو کمپلیٹ کیا, جس نے اس میں مہارت حاصل کی. ورنہ تو عرب کے اندر مدرسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے, پورے عرب کی زبان عربی ہے, حدیث قرآن ڈائریکٹ وہ پڑھ لیتے ہیں. تو ہر عربی جاننے والا حدیث قرآن کا عالم ہوتا, عالم بننے کے لیے الگ سے مدرسہ اور نصاب نہیں پڑھنا پڑتا. لیکن عرب کے اندر بھی عالم بننے کے لیے حدیث و قرآن کے قانون کو سمجھنے کے لیے باقاعدہ کورس الگ سے بنا ہوا ہے, اس کو کمپلیٹ جو کیے ہوئے وہی اس میں کچھ دخل دے سکتا ہے, اس کی تشریح کر سکتا ہے, اس کو سمجھ سکتا ہے, سمجھا سکتا ہے. ہر عربی جاننے والا نہیں کر سکتا ہے. لیکن میرے بھائی, بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے ملک کے اندر تو جو عربی بھی نہیں جانتے ہیں, ایک حدیث سامنے رکھ کر کہیے ذرا آپ ترجمہ کر دیجئے بلا کتاب دیکھے ہوئے اور بغیر کسی مولوی سے پوچھے ہوئے, تو وہ ہرگز حدیث کا ترجمہ بھی نہیں کر پائیں گے. لیکن وہ ماشاءاللہ مطلب بیان کرتے ہیں اور بڑے بڑے اماموں پر ہاتھ صاف کر لیتے ہیں آسانی کے ساتھ. اور وہ کہتے ہیں صاحب تحقیق, یہ سوچیے آپ اس کو تحقیق کی ہوا کہاں سے لگ گئی. اگر کوئی ڈاکٹر کہے صاحب قانون کا مطلب یہی ہے اس لیے کہ میں نے تحقیق یہ کیا ہے, کوئی انجینئر کہے کہ اس قانون کا مطلب یہی ہے کیونکہ میں نے تحقیق کیا ہے, تو انجینئر جھوٹا ہے اور اس کی تحقیق کا کوئی اعتبار نہیں ہے, وہ قانون کے معاملے میں بچہ ہے. ایسے بچے آج بڑے بڑے قانون دان جن کی دنیا اسلام نے جن کا لوہا مانا ہے, امت نے جن کو مانتا دی ہے, ان پر ہاتھ صاف کر رہے ہیں. سنیے, یہ دنیا کے عجائبات ہی میں سے نہیں ہے, قیامت کے علامات میں سے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قیامت آنے والی ہوگی تو اللہ تعالی علم کو سینوں سے نہیں نکال لے گے. ایسا نہیں ہوگا کہ قرآن کا حافظ ہوگا اور اللہ قرآن اس کے سینے سے نکال لے گے, بھول جائے گا. حدیث کا عالم ہوگا اور اس کا سینے سے علم نکل جائے گا اس کے, اللہ تعالیٰ ایسے نہیں کریں گے. ان اللہ لا ينزع العلم انتزاعا, اللہ تعالیٰ سینوں سے علم کو کھینچ نہیں لیں گے. تو پھر قیامت کے قریب علم رخصت کیسے ہوگا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولکن یبذ العلماء, جو اہل علم ہوں گے
اللہ تعالیٰ ان کو اٹھاتا چلا جائے گا، علم والے رخصت ہو جائیں گے، بڑے بڑے علماء جو جبال علم تھے جنہوں نے اپنی عمریں کھپائیں اور انہوں نے حدیث و قرآن میں اپنی مہارت کا دسترس کا لوہا بنوایا، ایسے ایسے علماء اٹھتے چلے جائیں گے اور دنیا ان سے خالی ہوتی چلی جائے گی۔ جب وہ نہیں رہیں گے تو جو لوگ شکلن ان کے جیسے معلوم ہوں گے، کرتا پجامہ داڑھی رکھ لیا، شکلن معلوم ہوں گے کہ یہ بھی عالم ہے، اور وہ سر سے پاؤں تک جاہل ہوں گے۔ یتخذون رؤوسا جہالا، لوگ انہیں کو اپنا پیشوا بنا دیں گے، علم ہے نہیں، اور عالم کی جگہ ان کو دے دی گئی یا وہ عالم کی جگہ پر بیٹھ گئے، تو حشر کیا ہوگا؟ جاہلی سے بدلے لیے جائیں گے، اسی سے مسائل پوچھے جائیں گے۔ فضلوا وعضلوا، وہ خود تو گمراہ ہوں گے ہی اور اپنے ماننے والوں کو، چاہنے والوں کو، پوچھنے والوں کو غلط مسائل بتائیں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی پیشین گوئی فرمائی ہے کہ قیامت جیسے جیسے قریب آئے گی، بڑے بڑے علم والے رخصت ہوتے چلے جائیں گے اور جاہل ان کی جگہ پر بیٹھتے چلے جائیں گے۔ باتیں بہت ہیں، اگر رات بھر میں بیان کرتا رہوں بات ختم نہیں ہو، لیکن صرف اپنی بات آپ کے ذہن سے قریب کر دوں اس کے لیے چند مثالیں دیتا ہوں۔ ایک جگہ ایسا اتفاق ہوا کہ سیرت پاک کا اجلاس تھا، سیرت کے عنوان سے میں تقریر کر رہا تھا، تو میں نے بتایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں سے یہ ایک بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جسمانی خصوصیات امتیازات عطا فرمائے، آپ کے جسم میں کچھ خاص باتیں ایسی تھیں جو کسی دوسرے جسم میں نہیں پائی جاتی تھی۔ جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے تھے تو نیند کی وجہ سے غفلت دل پر طاری نہیں ہوتی تھی، دل بیدار رہتا تھا، آپ سو جاتی تھی لیکن دل نہیں سویا کرتا تھا۔ اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی سو جانے کی وجہ سے، نیند کی وجہ سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا، وضو کر کے آپ سوئے ہیں وضو کی حالت میں، پھر آپ سونے کے بعد جب جاگے اٹھے، اب نیا وضو شرط نہیں ہے کہ آپ جب تک نیا وضو نہ کر لیں نماز نہیں پڑھ سکتے، بلکہ سو کے جاگنے کے بعد اسی پہلے وضو سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیتے تھے، سونے سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا۔ یہ بھی آپ کی سیرت مبارکہ میں سے، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے جسم پر شیطان اثر انداز نہیں ہو سکتا تھا، ہمارے آپ کے جسم پر شیطان غالب آ جاتا ہے، اپنا اثر ڈال دیتا ہے۔ جیسے آپ سو جاتے ہیں تو اب سو گئے تو آپ اپنے قابو میں نہیں ہیں، کبھی کبھی شیطان آپ کو کھلونا بنا لے گا، آسمان زمین کے قلابے ملائے گا، کبھی آپ کو دکھائے گا کہ آپ ہوا میں اڑے چلے جا رہے ہیں، کبھی ایسا بھی ہوگا کہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے سامنے کوئی عورت ہے اور اس عورت کے ساتھ ہمارا تعلق ہو گیا اور اس کے ساتھ ہم نے ایسا کیا، اب صبح اٹھے آپ کو احتلام ہو۔ انبیاء علیہ السلام والسلام کو احتلام نہیں ہوتا ہے، بدخوابی نہیں ہوتی،
کیونکہ انتلام شیطان کے اثر سے ہوتا ہے اور نبیوں پر شیطان کا اثر ہو نہیں سکتا. اس لیے حدیث میں آتا ہے لم یحتلم نبی قط، کسی نبی کو کبھی زندگی میں ایک بار بھی انتلام نہیں ہوا، یعنی نیند کی حالت میں برخوابی نہیں ہوئی. پیغمبر ناپاک ہوتا ہے تو حلال ہم بستری سے ہوتا ہے. خواب کی حالت میں جو انسان دیکھتا ہے کہ ہم عورت سے ہم بستر ہو رہے ہیں، یہ حلال ہم بستری نہیں ہے. وہ عورت خواب میں آنے والی ہمیشہ اس کی مرغوبہ نہیں ہوتی ہے، کبھی غیر معلوم عورت بھی ہوتی ہے. وہ تو خواب کی حالت ہے، اس لیے شریعت نے اس کو بدکاری کے ذیل میں نہیں لایا، لیکن بدخوابی تو ضرور ہے. پیغمبروں سے بدخوابی بھی نہیں. اسی طرح آپ کو بہت تکان ہے، جگے ہوئے ہیں آپ، تو یا آپ پر قسم مندی کا غلبہ ہے تو شیطان آپ کے جسم کو استعمال کر لیتا ہے. آپ منہ پھاڑ دیتے ہیں، جمائی آنے لگتی ہے. نبیوں کو جمائی نہیں آتی، کیونکہ صحیح بخاری میں ہے انما التصابب من الشیطان، جمائی شیطان کے اثر سے ہوتی ہے اور نبی پر شیطان ہو نہیں سکتا. اسی طرح انبیاء علیہ السلام کے جسم کی جو خمیر ہے، جس مٹی سے اللہ نے ان کو بنایا ہے، اس کو سلسبیل کے پانی سے گوندھا گیا ہے، اس کو جنتی مٹی پہلے بنایا گیا، اس سے ان کا ڈھانچہ اور پتلا تیار ہوا. اس لیے نبی کے جسم سے خوشبو پھوٹتی ہے، کیونکہ جنت کی مٹی میں خوشبو ہے اور خوشبو کے اندر کیڑے نہیں پیدا ہوتے. اس لیے نبیوں کے جسم میں کیڑا نہیں پیدا ہوتا، نہ چلر پیدا ہوتا ہے، نہ جو پیدا ہوتی ہے. خوشبو والا جسم ہے، جنتی تاثیر پر بنایا ہوا یہ ڈھانچہ ہے، تو اس میں جنتی خصوصیات ہیں. اور خوشبودار جسم ہے تو اس میں کیڑے کیسے پیدا ہوں گے؟ کیڑا ہمیشہ خوشبو میں پیدا نہیں ہوتا، جب بھی ہوگا تو اس میں کچھ کھٹاپن، کثافت، پلیدگی ہونا چاہیے. اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کپڑے کئی کئی دن اگر نہیں بدلتے تو پسینے سے آپ کے کپڑے میں بدبو نہیں بلکہ خوشبو پیدا ہوتی. جس راستے سے آپ گزر جاتے وہ راستہ معطر ہو جاتا ہے. آپ کے جسم پر مکھی نہیں بیٹھ سکتی تھی، کیونکہ خوشبو پر مکھی نہیں بیٹھتی ہے. آج بھی آپ تجربہ کر لو، کٹورے میں عطر رکھ دو، کھلی جگہ پر عطر رکھ دو، کیا مزہ کہ اس پر خوشبو بیٹھ جائے، مکھی بیٹھ جائے. اور عطر میں کیڑے نہیں پڑتے. آپ عطر کی شیشی کو پیک کر کے سال بھر بکس میں بند رکھیے، ایک سال کے بعد بھی نکالیں گے، کیا مجال اس میں کیڑا پیدا ہو جائے؟ کیڑا خوشبو میں نہیں پیدا ہوتا. اس لیے جوں چلر، کوئی اور چیز جو بدن میں اور انسانوں کے پیدا ہوتی ہے، وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد پاک میں نہیں پیدا ہو. یہ بات جب میں نے بیان کی تو ہمارے دوستوں ہی میں سے ایک صاحب کو شبہ لگ گیا. شبہ ان کو لگا تو بے وجہ نہیں لگا، ایک حدیث انہوں نے پڑھی تھی، اس حدیث کی وجہ سے ان کو شبہ لگ گیا کہ مولوی صاحب غلط بات بول رہے ہیں. اب وہ بیچارے عالم تو تھے نہیں، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ کتاب ہی لے آئے جس کتاب کو انہوں نے پڑھایا. وہ کتاب بہت نایاب کتاب نہیں ہے، بہت عام ہے، دستیاب ہے، فضائل اعمال تبلیغی نصاب جسے کہتے ہیں. وہ بار بار اس کتاب کو پڑھتے تھے تو اس کتاب میں ایک حدیث تھی، ایک حدیث تھی کہ ایک صحابیہ تھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت ان کے گھر جا کے قیلولہ فرما رہے تھے.
دن کے وقت دوپہر کے وقت جا کر ان کے یہاں آرام کر رہے تھے. وہ حضور کی رشتے دار تھی, محرم عورت تھی, غیر محرم عورت نہیں تھی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے اور ان صحابیہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چونکہ گیسوئے مبارک بڑے بڑے تھے, بال بڑے تھے, تو آپ کے سر سے وہ چون نکال رہی تھی. یہ حدیث بدائل اعمال میں انہوں نے پڑھی تھی تو ان کے دماغ کو چوٹ لگی کہ مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جون پیدا نہیں ہو سکتی اور حضور کے سر سے وہ صحابیہ جون نکال رہی تھی, یہ حدیث میں ہے. تو دونوں میں کوئی نہ تو ایک بات تو ضرور غلط ہے, یا تو لکھنے والے نے وہ غلط لکھ دیا, حالانکہ وہ بھی حدیث کہہ کے بیان کر رہا ہے, اور یا تو مولوی صاحب نے جو بیان کیا وہ غلط ہے. وہ بیچارے کتاب لے کر آئے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ مولانا صاحب آپ نے یہ بیان کیا تھا اور حدیث میں دیکھیے یہ. تو میں نے کہا آپ کا مقصد کیا ہے وہ نہ بتائیے. کہنے لگے یہ دونوں بات تو ایک دوسرے کے خلاف ہے, تو غلطی آپ سے ہوئی ہے کہ غلطی شیخ الحدیث صاحب سے ہوئی ہے؟ تو میں نے ان کو بتایا کہ دیکھیے آپ اس لائق نہیں ہیں کہ آپ اتنی باریک چیز کو سمجھ سکیں. اگر آپ خود سے سمجھ سکتے ہو تو آپ بتائیے کہ غلط کون ہے. غلط نہ وہ ہے نہ غلط میں بولا ہوں, دونوں بات صحیح ہے. کہنے لگے یہ کیسے ہو سکتا ہے, دونوں بات کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ جون پیدا نہیں ہو سکتی اور شیخ الحدیث صاحب حدیث کا حوالہ دے رہے کہ جون نکال رہے ہیں جی صاحب یا حضور کے زلف مبارک سے, آپ کے سر اقدس سے. میں نے کہا بھائی وہ بھی ٹھیک لکھ رہے ہیں, وہ بھی حدیث ٹھیک ہے اور جو میں نے بیان کیا وہ بھی ٹھیک ہے, دونوں میں ٹکراؤ کہاں؟ کہنے لگے اور کیسے ٹکراؤ ہوتا ہے. تو میں نے کہا کہ ٹکراؤ نہیں ہے, وہاں ہے جون نکال رہی تھی, یہ نہیں ہے کہ جون پیدا ہوئی تھی حضور کے سر میں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر بیویوں کو بھی لیٹتے تھے, بیویوں کے ساتھ بھی لیٹتے تھے, پیدا وہاں ہوئی, یہاں آ گئی تو نکالی یہاں سے جا رہی ہے. یہاں سے نکلنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ پیدا بھی یہی ہوئی ہو. بستر پر بھی کبھی جوئی مل جاتی ہے تو کیا بستر ہی میں پیدا ہوتی ہے؟ نکلنا دلیل پیدا ہونے کی نہیں ہے. دعویٰ کیا ہے کہ پیدا نہیں ہوتی ہے اور یہ دعویٰ کر نہیں رہے ہیں کہ پیدا ہوئی ہے یہاں, تو دونوں بات میں ٹکراؤ کہاں ہے؟ کہنے لگے باپ رے باپ کتنا باریک علم ہے. میں نے کہا اتنا ہی نہیں, اس سے ہزار کروڑ درجہ اور بھی باریک علم ہے. حدیث کو سمجھنے کے لیے بڑی مطالعے کی ضرورت ہے اور بڑے اونچے دماغ کی ضرورت ہے. دو چار کتاب پڑھنے والا حدیث نہیں سمجھے گا, اس کو تو یہی سمجھ میں آئے گا کہ اس حدیث میں ایسے ہے تو اس حدیث میں ایسے کیسے آ گیا. اسی لیے منع کیا گیا ہے کہ تم ڈائریکٹ حدیث دیکھ کر اس پر عمل مت کیا کرو, کیونکہ حدیثیں بہت طرح کی ہیں, حدیثوں میں بہت ٹکراؤ ہے. ان ٹکراؤ کو دور کرنے کے لیے جتنا علم درکار ہے وہ تمہارے پاس ہے نہیں, تو یا تم اس حدیث کو غلط کر دو گے یا اس حدیث کو غلط کر دو گے, یا اس کو لے لو گے اور بے وجہ اس کو چھوڑ دو گے, یا دونوں سے بدگمان ہو جاؤ گے اور نبی ہی سے دور ہو جاؤ گے کہ حضور ہی کبھی ایسے بولتے ہیں کبھی ایسے بولتے ہیں. اور بہت سے لوگ گمراہ ہو گئے حدیث پڑھ کر, قرآن پڑھ کر. حدیث قرآن گمراہی نہیں پھیلاتا, پڑھنے والے کے دماغ کی کمزوری ہے کہ وہ اچھے کلام کو پڑھ کر برا معنی نکال لیتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مقدس کتاب کے بارے میں فرماتے ہیں یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, اسی سے ہم بہتوں کو گمراہ کر دیتے ہیں اور اسی سے بہتوں کو ہم ہدایت یاب کر دیتے ہیں. قرآن پڑھ کر بہت سے گمراہ ہو جاتے ہیں, تو کیا مطلب قرآن گمراہ کرتا ہے؟ قرآن گمراہ نہیں کرتا,
کجی کی وجہ سے ایک سچے کلام کو کج روپ کے اوپر ڈال دیتا ہے, گمراہ ہو جاتا ہے. قرآن پڑھ کر گمراہ نہیں ہوئے, سرسوتی دیانند جی مہاراج نے ستیارت پرکاش کتاب لکھی, ستیارت پرکاش کتاب میں انہوں نے ویدوں پر کھنڈن کا کھنڈن کیا اور سارے دھرم کی کتابوں میں غلطی نکالی, حتیٰ کہ قرآن میں غلطی نکالا اور یہ دکھایا کہ یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے, یہ تو محمد صاحب کا بنایا ہوا کلام. اور اس کی باقاعدہ دلیلیں دینی شروع کی. آپ ستیارت پرکاش پڑھ جائیں, اچھے اچھے پڑھے لکھے لوگ ان کے اعتراضات کے چکر میں آ جائیں گے اور جواب نہیں بن پڑے گا. آپ نے سنا ہوگا آریہ سماج ایک فرقہ ہے, وہ سرسوتی دیانند جی مہاراج ہی کا پیدا کیا ہوا ہے. ہمارے ہندوستان میں سارے ہندو سناتن دھرمی تھے انگریز کے آنے سے پہلے. انگریز جب اس ملک میں نہیں آیا تھا تو اس ہندوستان میں آریہ فرقہ نہیں تھا, آریہ سماج کوئی جماعت نہیں تھی, صرف سناتن دھرمی ہندو پائے جاتے تھے اور وہی ایک جماعت تھی. لیکن چونکہ انگریز جب یہاں آ کر قابض ہو گئے, جم جم آ گئے اور پھر یہاں کے باشندوں کو انگریزوں کی ظلم زیادتی کا دھیرے دھیرے جب اندازہ ہوا اور بھانپ لیا لوگوں نے کہ یہ جو چمڑی کے بہت گورے اجلے ہیں, دل کے بڑے کالے ہیں, تو یہاں کے ہندو یہاں کے مسلمانوں نے پلان بنایا کہ ان کو اپنے ملک سے بھگانا چاہیے, کھدیڑنا چاہیے. ان کو بھگانے کے لیے ہندو اپنے طور پر کوشش کرتے رہے, مسلمان اپنے طور پر, تو الگ الگ کوششوں سے یہ بھاگ نہیں سکتے تھے. تو پھر ہندو مسلمان کا سنگٹھن بنا, سنگٹھن بنا تو ہندوؤں کے پنڈت مہاراج اور مسلمانوں کے مولانا مولوی, ان دونوں نے اتحاد قائم کیا. پنڈت نہرو, مہاتما گاندھی, مولانا ابوالکلام آزاد, یہ سب پنڈت ملا کا سنگٹھن بنا. کیونکہ مسلمان عالم کی بات مانتا ہے اور ہندو اب مہاتما اور پنڈت کی بات مانتا ہے. انگریز کے لیے مصیبت ہو گئی, اب دونوں بڑی قومیں متحد ہو گئی اور دونوں اپنے پنڈت اور ملا کے پیچھے جان دینے والے, تو انگریز کے لیے بڑی مشکل. تو انگریز نے اپنی حکمت عملی سے ایسا کیا کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے, پنڈت کے خلاف پنڈت کو کھڑا کر دو اور مولوی کے خلاف مولوی کو کھڑا کر دو. آج نے قرآن پر اعتراض کیا کہ اس قرآن پاک میں ٹکراؤ ہے, ایک جگہ کچھ قرآن میں ہے دوسری جگہ کچھ ہے اس کے خلاف ہے. دیکھو قرآن کہتا ہے کہ خالق ایک ہے, اللہ ہی خالق ہے, اس کے سوا کوئی خالق نہیں ہے, یہی سارے مسلمان کا عقیدہ بھی ہے, قرآن کا دیا ہوا یہ عقیدہ ہے. لیکن دوسری جگہ قرآن ہی کہتا ہے کہ خالق ہیں, ان میں کا بڑھیا اور سینئر خالق اللہ. جس قرآن ایک جگہ کہتا ہے فتبارک اللہ احسن الخالقین, بہت سے خالقوں میں اچھا خالق اللہ ہے, یعنی خالق تو بہت سے ہیں لیکن ٹاپ کا خالق اس میں سب سے عمدہ اور سینئر ایک اللہ ہے. تو خالق کا ہی مان لیا تو قرآن نے, تو ایک تو قرآن کا یہ دعویٰ غلط ہو گیا کہ ایک ہی خالق ہے, قرآن ہی سے معلوم ہوا کہ خالق بہت ہے. لیکن یہ دعویٰ قرآن کا کہ سب میں ٹاپ خالق اللہ ہے یہ بھی غلط ہے, یہ بھی قرآن کا دعویٰ صحیح نہیں ہے. کیونکہ بنانے والے پیدا کرنے والے بہت سے ہیں تو اس میں ٹاپ کا خالق
خالق خدا کیسے ہو جائے گا؟ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ چیز اللہ نے پیدا کیا اور کچھ چیز ہم لوگوں نے بنایا. جیسے سواری کے لیے اللہ نے گھوڑا بنایا, اونٹ بنایا, ہاتھی بنایا, اور ہم لوگوں نے سواری کے لیے موٹر سائیکل بنایا, کار بنایا, ٹرین بنائی, ہوائی جہاز بنایا. یہ سب تو اللہ نے نہیں بنایا, یہ تو انسان نے بنایا. اب سوال یہ ہے کہ سینئر کون ہے, انسان ہے کہ اللہ ہے؟ کہتا ہے کہ سب خالق میں سینئر اللہ. یہ بات غلط ہے. کیوں؟ اللہ کی بنائی سواری گھوڑا ہے, تم اللہ کی بنائی سواری پر چلو اور ہم اپنی بنائی سواری ٹرین پر چلتے ہیں, موٹر سائیکل پر چلتے ہیں, دیکھو کون پہلے پہنچتا ہے. جو ہم بنایا وہ اچھا ہے کہ جو اس نے بنایا وہ اچھا ہے؟ اللہ کا بنایا ہوا جو ہے گھوڑا ہے, ہاتھی ہے, اس کو روز چارا چاہیے, روز اس کے پانی کھانے پینے کا بندوبست کیجیے, اور اس کو رکھنے کے لیے اچھی خاصی جگہ چاہیے, اور روزانہ پیشاب پاخانے سے نجاست پھیلا دے گا, اس کی جگہ کی صفائی کیجیے. موٹر سائیکل کے لیے نہ گھاس چاہیے, نہ بھوسا چاہیے, نہ کلی چاہیے, کوئی چارج کی ضرورت نہیں ہے, اور اس کو بہت کئی ڈسمل زمین بھی نہیں چاہیے, اب پیشاب پاخانے سے گندا بھی نہیں کرتا ہے. اب دیکھیے رنگ کتنا چوکھا آتا ہے, ہرنے لگے نہ پھٹکری اور رنگ آوے چوکھا. تو بنایا ہوا ہمارا بڑھیا کہ اللہ کا بڑھیا؟ تو قرآن بول رہا ہے غلط کہ اللہ سب سے بڑھیا بنانے والا ہے. سب سے بڑھیا بنانے والے تو ہم ہیں, انسان ہیں. اللہ کیا بنائے گا؟ وہ بہت بنایا تو ہاتھی بنا دیا, اونٹ بنا دیا, ہم نے تو ہوائی جہاز بنا دیا. دیکھو کون تیز رفتار ہے اور کس سے جلدی آدمی مندر تک پہنچ سکتا ہے. اب بتائیے قرآن ہی سے اس نے قرآن کے خلاف دلیل قائم کی. انسان کے پاس دماغ ہے نا, یہ دماغ جیسے صحیح رخ پر کام کرتا ہے ویسے غلط رخ پر بھی کام کرتا ہے. ابھی میں جب داخل ہوا ہوں تو قدم وہاں رکھا تو یہاں جو صاحب بول رہے تھے مائک پر وہ حضرت علی اور حضرت معاویہ کے اختلاف پر بول رہے تھے. اسی زمانے میں, اسی دور میں ایک نعرہ لگایا گیا ان الحکم الا للہ, حکم تو اللہ کا چلے گا, تو آدمی کو کیسے مان لیا کہ یہ جو فیصلہ کر دیں گے چلے گا؟ یہ تو قرآن کے خلاف ہو گیا. نیزے پر قرآن اٹھا لیا گیا اور حضرت معاویہ کی فوج میں لوگ قرآن نیزے پر اٹھا کر اعلان کر رہے تھے ان الحکم الا للہ, یہ اللہ کا کلام ہے, اس کے فیصلے پر ہم تم راضی ہو جاؤ. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس وقت فرمایا تھا کلمۃ حق ارید بہ الباطل, یہ کلمہ اپنی جگہ پر حق ہے, ہم اس کا انکار نہیں کرتے, بلا شبہ قرآن میں ان الحکم الا للہ ہے, لیکن جو مطلب اس کا یہ لوگ نکال رہے ہیں وہ غلط مطلب ہے. کلمہ حق سے معنی غلط نکالنا یہ بھی ایک قدیح گمراہی ہے. کلمے کا غلط ہونا ضروری نہیں ہے, بہت مرتبہ حدیث ثابت ہوگی, جملہ موجود ہوگا, لیکن سمجھنے والے نے اپنی سمجھ سے جو معنی اس کا متعین کیا ہے وہ اللہ کے رسول کے فرمانے کا مطلب نہیں ہے, وہ اس کا معنی نہیں ہے. تو غلطی یہاں ہے, یہ نہیں ہے کہ غلط جملہ ہی لے لیا ہے اس نے, ایسے نہیں سمجھ میں آتا ہے. ایک اور مثال دے کر سمجھاتا ہوں. ایک علاقے میں ایک پیر صاحب آتے تھے, تو پیر صاحب بھی بہت پہنچے ہوئے تھے, مردوں کو بھی مرید کرتے تھے, عورتوں کو بھی مرید کرتے تھے, اور مردوں میں بھی رہتے تھے بڑے مستی سے اور عورتوں سے بھی خدمت لیتے تھے. تو وہاں کے مولویوں میں جھگڑا ہو گیا, کچھ مولوی تو پیر صاحب کی طرف ہو گئے کہ بہت پہنچے ہوئے اللہ والے ولی ہیں اور یہ جو کام کریں گے وہ غلط تھوڑی ہوگا, یہ جب عورتوں سے خدمت لیتے ہیں, عورتوں سے پاؤں دبواتے ہیں تو یہ اللہ والے پہنچے ہوئے ہیں, یہ بھی صحیح ہے, وہ بھی جائز ہے. اور کچھ مولوی کہنے لگے کہ صاحب یہ کیسا پیر ہے, دوسرے کی عورتوں سے پردہ نہیں کرتا,
حالانکہ شریعت میں پردہ ضروری ہے. تو دوسرے مولوی کہنے لگے کہ پردہ ضروری ہے ٹھیک ہے, لیکن پیر سے کیا پردہ, پیر سے پردہ نہیں. اب بتاؤ یہ جملہ کہ پیر سے پردہ نہیں ہے, یہ جملہ غلط تو نہیں ہے؟ جملہ تو 100% صحیح ہے, لیکن اس جملے کا جو معنی وہ لے رہا ہے وہ اس جملے کا معنی نہیں ہے. اس جملے کو علماء نے, محققین نے, صوفیاء نے جس معنی کے لیے استعمال کیا ہے, بنایا ہے, وہ اور معنی, اور یہ لے رہا ہے دوسرا معنی. جو معنی اس کا ہے وہ بہت پاک, بہت صحیح ہے, اور جو معنی یہ لے رہا ہے وہ انتہائی گندا اور بالکل غلط ہے. یہ جملہ پیر سے پردہ نہیں ہے, یہ غلط جملہ نہیں ہے. پیر کی حیثیت ہوتی ہے روحانی ڈاکٹر کی. ڈاکٹر سے مریض کو اپنا مرض چھپانا چاہیے. پیٹ میں درد ہو رہا ہے تو اس کو بتانا چاہیے نا کہ میرے پیٹ میں درد ہوتا ہے, بیماری چھپانا چاہیے. جوتر میں زخم ہے تو نہ دیکھنے کی جگہ نہ دکھانے کی جگہ, تو کیا ڈاکٹر کو نہیں بتائے گا کہ میرے جوتر میں زخم ہے؟ بتانا پڑے گا. ڈاکٹر سے پردہ مت کرو, جتنا عائب ہے بیماری کھول کر بیان کر دو, تب نہ وہ صحیح علاج کرے گا. تو وہ روحانی ڈاکٹر, روحانی ڈاکٹر ہے تو تم کو جتنا روحانی بیماری ہے, تمہارے اندر کبر ہے, غرور ہے, دوسرے کو دیکھ کر جگتے ہو, نگاہ بد نگاہی کا مرض ہے تم کو, ساری بیماریاں اپنی پیر کے سامنے کھول کھول کر رکھو تاکہ وہ تمہارا اعلان کرے. پیر سے بے بیماری کو عیب کو مت چھپاؤ, کھول کر بیان کرو کہ ہمارے اندر یہ بیماری ہے, یہ روگ ہے, یہ روگ ہے. اسی جگہ کہا گیا ہے کہ پیر سے پردہ نہیں, پیر سے پردہ نہیں ہے کا مطلب یعنی اپنا عیب پیر سے مت چھپاؤ. تمہارے اندر جتنا عیب ہے, جتنی کمزوری ہے, سب پیر کے سامنے کھول کھول کر بیان کر دو, اس کو پردے میں مت رکھو. ہر بیماری, ہر مرض جتنا تمہارے اندر ہے, تمہارے اندر گھمنڈ کی بیماری ہے, دوسرے کو دیکھ کر جلنے کا مرض ہے, یہ سب پیر کے سامنے بیان کرو کہ ہمارے اندر یہ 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 کمی ہے. نہیں بتاؤ گے تو وہ علاج کیسے کرے گا؟ جس طرح ڈاکٹر سے بیماری چھپانا نقصان کا سبب ہے, اسی طرح سے پیر سے روحانی بیماری چھپانا یہ نقصان کا سبب ہے. تو صوفیہ نے, علماء نے اس کے لیے کہاوت بنائی کہ پیر سے پردہ نہیں ہے, اپنا عیب دوسرے سے مت بیان کرو. ہمارے اندر یہ بیماری ہے, یہ عیب ہے, دوسرے سے بیان کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ برائی کو عام کرنا اور پرچار کرنا اس کا یہ شریعت میں منع ہے, لیکن ہاں اپنی برائی کا چرچا پیر کے سامنے ضرور کرو, کیونکہ وہ اس کا مالج ہے, وہ ڈاکٹر ہے, وہ اس کا علاج کرے گا. تو اس موقع سے کہا گیا تھا پیر سے پردہ نہیں. اب کہاں کا پردہ اور کہاں لے جا کے فٹ کر دیا اس نے, یعنی عورت سے پردہ نہیں. پیر صاحب چاہے جس عورت سے چاہے بھیج کرے اور چاہے جس عورت سے چاہے بے پردہ میں, اس پردے کے لیے یہ پردے کا لفظ استعمال ہوا تھا. جس معنی میں استعمال کیا گیا تھا وہ صحیح تھا, اور جس معنی میں لوگ استعمال کر رہے ہیں وہ غلط ہے. ایک ہی جملہ ہے لیکن اس کے کئی معنی ہوتے ہیں, ایک معنی صحیح ہوتا ہے, دوسرا معنی غلط ہوتا ہے. یہی حال قرآن کا ہے, حدیث کا ہے, جملے میں فرق نہیں ہوتا. بعض لوگ کہتے ہیں شاید حدیث ایک, قرآن ایک, اللہ ایک, رسول ایک, تو اتنا جھگڑا کیسے لگ گیا؟ جھگڑا تو لگے گا, ایک کلام سے کئی معنی نہیں نکلتا ہے. ایک بہت بڑے نواب صاحب تھے, ان کے ہاں دستور یہ تھا کہ کوئی ملنے والا ڈائریکٹ ان کے کمرے میں نہیں آتا تھا. پہلے دروازے پر وہیں گیٹ پر دربان ٹوکتا تھا اس کو, اور اس سے پوچھتا تھا آپ کون صاحب ہیں, کہاں سے آئے ہیں, کس لیے ملنا چاہتے ہیں نواب صاحب سے.
تو ایک تو دربان وہاں پہلے سمجھ لیتا تھا نام پتا مقصد سب جان کر اب تب یہاں نواب صاحب وہ کو آ کر بتاتا نواب صاحب اجازت دیتے تب وہ آنے والا عید کرتا اور ملاقات کا چانس ملتا لیکن اگر پڑھا لکھا آدمی ہے باہر گیٹ پر بورڈ لگا ہوا تھا ٹھہرو مت اندر آؤ یعنی گیٹ ہی پر ٹھہرو ڈائریکٹ اندر مت آؤ تو پڑھے لکھے لوگوں کو دربان کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی وہ تو بورڈ پڑھ لیتے تھے ٹھہرو مت اندر آؤ تو وہیں ٹھہر جاتے تھے ایک صاحب آئے ضرورت سے راجت قابل قبلاش وہ آئے تو دربان نے جب روکا تو ایک تھکا دربان کو دیا اور ایک دم ڈائریکٹ ہو گئے تو پیچھے پیچھے دربان دوڑا دوڑا ہے کہ تمہارا تو جو حال ہوگا تو ہوگا ہی ہماری بھی نوکری چلی جائے گی تم پڑھے لکھے آدمی اتنا بداقل کیوں ہو بورڈ پڑھ لیا ہوتا کہا ارے بورڈ پڑھا اسی لیے نا تم کو دھکا دیا کہا بورڈ پڑھا تو ہم کو دھکا کیسے دے دیا تم کو تو اور زیادہ وہاں رک جانا چاہیے تھا کہنے لگا جی بورڈ پر لکھا ہوا ہے ٹھہرو مت اندر آؤ جملہ ایک ہے ٹھہرو مت اندر آؤ اس نے کیسے کہا ٹھہرو مت اندر آؤ ایک ہی جملے سے دو مارا نکلا جھگڑا ہوگا کہ نہیں ہوگا کسی نے ادھر جوڑ دیا کسی نے ادھر جوڑ دیا کسی نے اس طرح پڑھ لیا کسی نے اس طرح پڑھ لیا اب یہاں یہ طے کرنا ہے کہ جو ہم نے پڑھا جس طرح ہم نے سمجھا وہ صحیح ہے یا جس طرح تم نے سمجھا وہ صحیح ہے حدیث تو ہے لیکن اس کا یہ مطلب درست ہے یا اس کا یہ مطلب درست ہے کلام اللہ کے نبی کا ہے اس کو زیادہ صحیح نبی کے پاس والے سمجھیں گے نبی کے ساتھ والے سمجھیں گے یا آج 1400 سال کے بعد والے سمجھیں گے حدیث سے اوپر سے نیچے آئی ہے کہ نیچے سے اوپر گئی ہے اللہ کے نبی کا فرمان حدیث ہے تو صحابہ نے پہلے سنا صحابہ سے ان کے بعد والوں کو پہنچی ان کے بعد والوں سے ان کے بعد والوں کو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اوپر والے نے کسی نے سمجھا ہی نہیں اور ایک 14 صدی کے بعد سمجھ میں آ گیا ان کو یہ موبائل سسٹم ہے کہ ڈائریکٹ کال بک کر دیا نبی کے نام آپ نے اس سے سمجھنا چاہیے کہ کمی کہاں ہے جو اوپر سے مطلب اس کا سمجھا جا رہا ہے وہی اس حدیث پاک کا مطلب ہے اور اس کے خلاف جو کوئی بتا رہا ہے یہ اس کی اپنی سمجھ ہے وہ حدیث کا مطلب نہیں ہے میرے بھائیوں میرے بزرگوں ایسا ہر زبان میں حادثہ پیش آتا ہے ایک صاحب کے بڑے بد مزاج تھے کڑوی طبیعت کے ادنا ادنا بات پر بیوی سے بگڑ جاتے تھے ایک دن بیچارے وہ بڑے تھکے ہارے باہر سے آئے آپ بیوی سے کہا کھانا تیار ہے جلدی کھانا کھلا میں آرام کروں گا میں تھکا ہوا ہوں بیوی نے جلدی کھانا نکالا دسترخوان پر رکھ دیا اللہ کی شان کے اس دن بیوی نے جو کھانا بنایا تھا تو بنانے کے بعد چکھا نہیں تھا نمک تھوڑا سالن میں زیادہ تھا اس نے جو روٹی توڑی اور سالن میں ڈبو کر کے منہ میں رکھا تو پہلے ہی لقمے میں نمک زیادہ محسوس ہو گیا بس ان کو تاو آ گیا گرم ہو گئے بیوی کو آواز دیا بلایا وہ غریب بیچاری ہانپتے کانپتے ڈرتے ڈراتے آئی کہا اچھا یہ بتا تم ایمانداری سے ایک بات پوچھتا ہوں کیا جتنا سالن میں نمک تو نے ڈالا ہے گھر میں اتنا ہی نمک تھا تو بیوی نے کہا کہ نہیں نمک تو گھر میں اور بھی تھا کہا 1 کلو اور ڈال دے اب کوئی صاحب کیس ریکارڈ لے کے بیٹھے ہوئے تھے تو اس میں کیا آیا کہ فلاں صاحب اپنی بیوی کو حکم دے رہے تھے کہ 1 کلو اور ڈال دے اور سیگا امر کا استعمال کیا ہے الامر للوجوب یا بیوی پر واجب ہے 1 کلو ڈال دے واقعی اس کے کہنے کا یہ مطلب تھا کہ ڈال دے
جملہ مثبت ہے لیکن معنی اس کے منفی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈالتے تنزل مول رہا ہے, اتنا کم ڈالا کم لوگ, یعنی تجھ نے اتنا زیادہ اتنے ہی زیادہ کیوں ڈالا, زیادہ ہی ڈالنا تھا اور ڈالتے تھی, زیادہ ڈالا تھا اس کو کم کرنے کے لیے کیسی الٹی زبان بول رہا ہے. اس کے کہنے کا منشا یہ ہے کہ اتنا زیادہ کیوں ڈالا, اتنا زیادہ نہیں ڈالنا چاہیے تھا, ڈانٹ پلا رہا ہے زیادہ ڈالنے پر, زیادہ ڈالنے سے روکنے کے لیے. لیکن جملہ کیا بول رہا ہے کہ ایک کلو اور ڈال دے. حدیثوں میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعد والے جب حدیث کے الفاظ بولیں گے گرامر کی روشنی میں اس کا مطلب نکالیں گے تو مطلب الٹا ہو جائے گا. نبی کے زمانے سے جو قریب ہے, جو اس ماحول و پس منظر سے واقف ہے, جس ماحول و پس منظر میں وہ بات کہی گئی ہے, وہ معنی اس کا الفاظ کے خلاف جو آپ لیں گے وہی معنی صحیح ہے, کیونکہ وہ سیاق سباق کو, اس ماحول کو, اس پس منظر کو جانتے ہیں جس ماحول, جس پس منظر میں وہ بات کہی گئی ہے. اور ایسا ہوتا رہتا ہے. آپ کو حیرت ہوگی سن کر, عجیب سا واقعہ ہے. ایک بہت بڑے عالم صاحب قبلے کی طرف بیٹھ کر پیشاب کر رہے تھے, بہت بڑے جامعہ کے حدیث کے استاد. اتفاق سے رستے سے میں گزر رہا تھا تو جب میں نے دیکھا کہ قبلہ رخ بیٹھ کر پیشاب کر رہے ہیں تو میں وہیں پر رک گیا. اب پیشاب کی حالت میں ہے, اس وقت تو رکنا ٹوکنا بولنا مناسب نہیں ہے. فارغ ہو گئے. اس کے بعد ہم نے ان سے پوچھا کہ مولانا آپ ماشاء اللہ اتنے بڑے جامعہ میں حدیث کے استاد ہیں اور اتنی بڑی غلطی آپ کیوں کی, کیوں کیا آپ نے, قبلہ رخ بیٹھ کر پیشاب کیوں کیا؟ تو وہ کہنے لگے کہ مولوی صاحب یہ بات آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گی, اس لیے کہ آپ حنفی ہیں, آپ لوگ حدیث نہیں جانتے. تو میں نے کہا بھائی اگر ہم لوگ حدیث نہیں جانتے ہیں تو جنانے سے بھی نہیں جان سکیں گے. اگر میں نہیں جانتا ہوں آپ جنوا دیجیے. تو کہنے لگے ترمذی شریف کی حدیث ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولیکن شر رکھو اور گر رکھو پیشاب پاخانے کے وقت تم پورب رخ یا پچھم رخ بیٹھ سکتے ہو. یہ حدیث میں اجازت دی گئی ہے ولیکن شر رکھو اور گر رکھو, پورب رخ یا پچھم رخ بیٹھ سکتے ہو. تو ایسا تھوڑی ہے کہ یہ حدیث مجھے معلوم نہیں تھی. پہلے تو تھوڑا ہی تعجب تھا کہ عالم اور حدیث بڑھانے والے عالم اور قبلہ رخ پیشاب کر رہے ہیں. اب اس سے زیادہ تعجب ہوا کہ اتنا کم علم آدمی حدیث کیسے پڑھاتا ہے. میں نے ان سے کہا کہ جناب مولانا صاحب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مبارک ہے, تو جس وقت حضور نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی اس وقت رسول اللہ کہاں تھے؟ کہیں رہے, اس سے کیا لینا دینا ہے؟ ایسا تھوڑی ہے کہ نبی وہاں ہوں گے تو ان کی بات مانی جائے گی اور وہاں ہوں گے تو ان کی بات نہیں مانی جائے گی. ہم نے کہا ایسا تو نہیں ہے لیکن کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے. کہنے لگے آپ کا مطلب, ہم نے کہا مطلب سمجھ میں آئے گا, آپ بتائیے اس حدیث کے راوی کون صحابی. حضور نے یہ بات فرمائی تو صحابی نے سنی, صحابی نے سنی ہے نا, حضور سے نقل کرنے والے صحابی کون ہیں یہ بتائیے. کہنے لگے اس وقت تو یہ یاد نہیں ہے کہ راوی کون صحابی ہے. میں نے کہا دیکھیے مجھے تو یاد ہے ترمذی میں یہ روایت ہے اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں, اور روایت کا یہ آخری ٹکڑا ہے جو آپ نقل کر رہے ہیں, اس کے پہلے بھی ایک جملہ ہے. کہنے لگے اگر پہلے بھی کوئی جملہ ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے, اور حضرت ابو ایوب انصاری ہی راوی ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. میں نے کہا فرق تو زمین آسمان کا پڑ گیا, لیکن آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو اب ہم کیا کریں. کہنے لگے کیسے فرق پڑ گیا؟ میں نے کہا دیکھیے ابو ایوب انصاری ہیں, یہ مکے کے باشندے نہیں ہیں, مدینے کے صحابی ہیں. یہ اس بات کا قرینہ ہے کہ حضور یہ بات مدینے میں بول رہے تھے اور مدینے والوں کو حضور بول رہے ہیں لا تستقبلوا القبلۃ ولا تستدبروها ولكن شر
کرے گو. اے مدینے والوں, نہ تم پیش کرو قبلے کی طرف اور نہ اپنا چہرہ کرو قبلے کی طرف پیشاب پاخانے کے وقت میں, ہاں پچھم یا پورب رخ بیٹھ سکتے ہو. تو مدینے اور مکے میں پورب پچھم کا تھوڑا تقابل ہے, مکہ مکرمہ دکھن ہے مدینہ طیبہ سے اور مدینہ طیبہ اتر ہے. تو مدینہ طیبہ والے کو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ تم اپنا چہرہ یا اپنی پیٹھ پیشاب پاخانے کے وقت میں قبلے کی طرف مت کرنا, ہاں تم پورب رخ بیٹھ سکتے ہو پچھم رخ بیٹھ سکتے ہو, کیونکہ وہاں سے قبلہ دکھن رخ ہے. تو پورب بیٹھے گا پچھم بیٹھے گا تو نہ پیٹ ہوگی قبلے کی طرف نہ چہرہ ہوگا. تو مدینے میں آپ پیشاب کر رہے ہیں, آپ تو انڈیا میں. تو کہنے لگے کہ مولانا صاحب سمجھنے میں غلطی ہو گئی. ہم کہا غلطی ہو گئی نہیں, ایسی ہی غلطی کرتے کرتے گمراہ ہو گئے ہیں آپ لوگ. حدیث کا جو مطلب ائمہ نے لیا ہے, فقہا نے لیا ہے, وہ اس کے رازدار ہیں, وہ مزاج شناخت رسول ہیں, وہ سیاق سباق کو جانتے ہیں, وہ نبی کے زمانے سے قریب کے لوگ ہیں. آپ آج پیدا ہوئے اور مت پوچھئے آج یہ بنیا کلے سیٹ ہو گیا, ان کو لات مارنے لگے, اپنی منطق اپنا دماغ دوڑانا شروع کر دیا. یاد رکھیے حدیث غلط نہیں ہے, آپ غلط ہیں. میرے بھائیوں ہوتا یہی ہے کہ کلام غلط نہیں ہوتا, اس سے مراد لینے میں غلطی ہو جاتی ہے, اس کا معنی سمجھنے میں غلطی ہو جاتی ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس کا کئی معنی ہی ہوتا ہے اور وہ ان سارے معنوں پر حاوی ہوتی ہے. اس بات کے سب معنی درست ہوتے ہیں, وہاں پر ائمہ مجتہدین میں سے کوئی یہ معنی لے لیتا ہے, کوئی وہ معنی لے لیتا ہے, کوئی وہ معنی لے لیتا ہے. تو کوئی حدیث کے خلاف نہیں ہے, وہ جتنے معنی ہیں سب حدیث کے مطابق ہیں. اب یہاں آپ کو لوگ بیوقوف بنائیں گے, کہیں گے صاحب اس امام کے نزدیک کیسے, اس امام کے نزدیک کیسے, اس امام کے نزدیک کیسے. تو حق تو کوئی ایک ہی نہ ہوگا, چاروں کیسے حق ہو جائے گا؟ یاد رکھیے یہ کھپلا ہے, دھوکھا ہے. حق ایک ہی نہیں ہوا کرتا ہے, حق بہت ہوتا ہے. ان کو چارگی میں بہت بجھا رہا ہے, عجوبہ ہو گیا. ہم تو کہتے ہیں کہ لاکھوں حق ہوتا ہے. کیوں بھائی, انبیاء کتنے آئے اس دنیا میں؟ اللہ تعالی نے کتنے پیغمبروں کو بھیجا ہے؟ کم سے کم لاکھ سے تو اوپر ہی ہیں. اب بتاؤ جتنے انبیاء آئے ہیں سب حق پر آئے ہیں کہ کوئی باطل پر بھی آیا ہے؟ 124,000 نبی ہیں اور سب حق پر ہیں. تو حق 124,000 ہو گیا تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہوئی, اور چار ہی میں ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ چار کیسے حق ہو گیا. اور اگر ہمت ہے تو کہہ دو کہ 124,000 میں فلاں ایک حق پر تھے اور باقی سب نا حق پر تھے. کوئی مائی کا لال مسلمان رہتے ہوئے یہ ہمت نہیں کر سکتا کہ کسی پیغمبر کے بارے میں کہہ دے کہ وہ ناحق پر تھے. پتا لگا کہ حق ہمیشہ ایک نہیں ہوتا ہے. ایسے بھی نہیں سمجھ میں آئے تو دیکھو, آپ میں سے بہت سے لوگ سعودی ریجیکٹ ہوں گے. ایسے بھی لوگ ہوں گے جو سعودیہ میں ملازمت کرتے ہوں گے یا کبھی کرتے تھے, وہاں سے ہو کر آ گئے. اور اگر آپ سعودی نہیں گئے تب بھی مکے مدینے میں, خاص کر جو رمضان مبارک میں یا حج کے موقع پر نماز ہوتی ہے, اس کو ٹی وی پر براڈ کاسٹ کیا جاتا ہے. آپ ٹی وی میں دیکھ لو, خانہ کعبہ کے چاروں طرف سے صف لگتی ہے. بیچ میں بیت اللہ شریف ہے, ادھر بھی صف, ادھر بھی صف, ادھر بھی صف, ادھر بھی صف. تو چاروں طرف کی صف کا رخ پورے خانہ کعبہ کی طرف ہوتا ہے کہ ایک دیوار کی طرف ہوتا ہے؟ ادھر جو لوگ صف بنائے ہوئے ہیں اس دیوار کی طرف ان کا چہرہ ہے, ان کے سامنے والی دیوار کی طرف چہرہ ہے.
ادھر جو لوگ سب پڑھا رہے ہیں ان کا اس دیوار کی طرف رخ ہے؟ نہیں، اس دیوار کی طرف رخ ہے. اور جو اس طرف کھڑے ہیں ان کا نہ اس دیوار کی طرف رخ ہے نہ ادھر دیوار، جو ان کے سامنے دیوار ہے، چاروں طرف کی چاروں ایک ایک دیوار کی طرف رخ ہے. تو کس کی نماز ہوئی اور کس کی نہیں ہوئی؟ ایک کے نا حق ہوگا، باقی تین تو نا حق ہوگا. کوئی مائی کا لال ہمت کر کے کہہ دے کہ اس میں ایک ہی والا حق پر ہے اور باقی تین نا حق پر ہے، اگر چاروں قبلے کی طرف ہے اور چاروں حق پر ہے اور چاروں کی نماز درست ہے تو چار امام چاروں حق پر ہونا کیا ساتھی بات ہے؟ اور اس میں کون سی ایسا باریک مسئلہ ہے کہ جو سمجھ سے باہر ہے؟ سمجھ سے باہر نہیں ہے. لوگ آسانی سے سمجھ الٹتے ہیں، آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. یہ سب چالیں ان کی، جو لوگ ان کی چالوں سے واقف نہیں ہیں وہ بیچارے بڑے آسانی سے دھوکے میں آ جاتے ہیں. وہ آپ کہیں گے کہ حدیث میں ایسے آتا اللہ کے رسول ایسے کرتے ہیں اور آپ لوگ ایسے کرتے ہیں، آپ لوگ ایسا کرتے ہیں امام کے کہنے کی وجہ سے، حالانکہ اللہ کے رسول یہ کہہ رہے ہیں. آپ امام پر ایمان لائے ہیں کہ رسول اللہ پر ایمان لائے ہیں؟ اب آٹومیٹک ایک عام مسلمان جس کو کوئی علم نہیں ہے، جانکاری نہیں ہے، اس کو یہی کہنا بھی چاہیے کہ ہم ایمان لائے ہیں رسول اللہ پر، امام پر تھوڑے ایمان لائے. لیکن یہ سوال تھپلا ہے، اس نے اس سوال میں منوا لیا آپ کو کہ امام این جی پارٹی ہے نبی کے، امام کچھ بول رہا ہے نبی کچھ بول رہے ہیں، تھپلا یہی دے دیا، سوال ہی غلط کر دیا. اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ صاحب آپ مہاراشٹری ہیں کہ آپ ہندی ہیں انڈین ہیں، یہ بتائیے، یہ سوال صحیح کرتا ہے. وہ جو مہاراشٹری ہے وہ پہلے انڈین ہے، انڈین نہیں ہوگا تو مہاراشٹری کیسے ہوگا؟ ٹکرا دینا مہاراشٹری کو انڈین کے خلاف بتا دینا، یہ تھپلا دھوکا ہے سراسر. اس کو یہ سوال کرنے کا حق ہی نہیں ہے کہ آپ انڈین ہیں کہ مہاراشٹری ہیں. ارے انڈین جو ہوگا وہی مہاراشٹری ہوگا، جو انڈین نہیں ہوگا مہاراشٹری کیسے ہوگا؟ امام کا ماننے والا نبی کا ماننے والا ہے، امام نبی کے راستے کی تشریح کرتا ہے، نشاندہی کرتا ہے. یہ کیسے تم نے کہا دیا کہ امام کا ماننے والا انٹی ہے نبی کے ماننے والے کے؟ نبی کا ماننا انڈین ہونا ہے، اور حنفی وہ مہاراشٹری ہے، جو حنفی ہے وہ انڈین ہے، انڈین کے خلاف نہیں ہے. تو سوال کرنے والا کس انداز سے کھپلا دیتا ہے، یہ آپ کے سمجھ کی چیز نہیں ہے، اس کو اہل علم علماء سمجھتے ہیں، وہ فوراً چور پکڑ لیں گے. آپ کو جب کوئی کہے دیکھو حدیث میں یہ ہے تو آپ کہیے صاحب ہم تو تجارت کرنے والے آدمی ہیں، کپڑا بیچتے ہیں، ہوٹل والے آدمی ہیں، کھانا بناتے ہیں، کھانا بیچتے ہیں، گھڑی صاف ہیں، ہم گھڑی بناتے ہیں. ہم سے آپ گھڑی کی بات کیجئے، حدیث کی بات مت کیجئے. حدیث کی بات کرنا چلیے مدرسے میں عالم سے بات کیجئے، وہاں چل کے حدیث دکھائیے، کبھی نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا. کیوں؟ اس کو تو چوری کرنا ہے، دھوکہ دینا ہے. حدیث کس کو دکھائے گا؟ ہوٹل میں بیٹھ کر حدیث دکھائے گا. حدیث ہوٹل میں اخبار میں پڑھنے کی چیز؟ سوچو، ہمارے ہاں حدیث پڑھائی جاتی ہے تو اس کے لیے 8 سال پہلے اسٹڈی کرائی جاتی ہے، پہلے 8 سال طالب علم میں اتنی صلاحیت پیدا کی جاتی ہے کہ اب وہ حدیث ہاتھ میں لینے کے لائق ہو جائے. 8 سال کے بعد تب اس کو کوئی حدیث کی کتاب دی جاتی ہے. گویا 8 سال اس سے محنت کرا کر اس لائق بنایا جاتا ہے کہ اب یہ حدیث سمجھے گا. اور ان کے ہاں 8 دن بھی محنت کرانے کی ضرورت نہیں ہے. اردو کا چھوٹا سا کتاب چل رہی ہے بخاری شریف حدیث، اخبار سے بھی بدتر اور گھٹیا بنا دیا حدیث کو. بخاری کا تو جنازہ نکال دیا، قبر نکال دیا، اس کی اہمیت کو ختم کر دیا. جو اخبار صحیح صحیح ڈھنگ سے نہیں سمجھتا وہ بخاری سمجھنے لگا اور بخاری کا حوالہ دینے لگا. میرے بھائیوں، بخاری پڑھنے پڑھانے کے لیے 8 سال 10 سال پہلے اس کی اہلیت پیدا کی جاتی ہے. مدرسوں میں نصاب آپ دیکھو کہ سب کے بعد حدیث کا نمبر آتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ
حدیث اللہ کے نبی کا کلام ہے اس کو سمجھنے کے لیے جتنی لیاقت کی ضرورت ہے، صلاحیت کی ضرورت ہے، علم کی ضرورت ہے، استعداد کی ضرورت ہے، پہلے وہ استعداد اہلیت اس میں پیدا کی جائے، جب اس لائق ہو جائے اب وہ کتاب اس کے ہاتھ میں، جیسے قرآن پاک ہے کہ ہر کتاب کی طرح بے وضوء نجاستے میں ناپاکیے میں نہیں، اس کے لیے پہلے طہارت کا انتظام، وضو کا اہتمام، اب قرآن کو ہاتھ لگایا جائے گا۔ قرآن کے بعد دوسرا نمبر ہے بخاری کا، تو قرآن کے لیے صلاحیت اہلیت چاہیے اور بخاری کے لیے کوئی اہلیت نہیں چاہیے، جو چاہے وہ کھول کر کے بخاری پڑھ لے اور پڑھا لے۔ تو ان مدرسوں کو بند کر دینے کی ضرورت ہے، پھر عالم کا کورس کمپلیٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میرے بھائیو، یہ سراسر فریب اور دھوکہ ہے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جناب سرور کائنات آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام حدیث ہے، اللہ کا کلام قرآن ہے، اور یہی دونوں ہستیاں سب سے بڑی ہیں۔ جب سب سے بڑی ہیں تو ان دونوں کا کلام بھی بہت بڑا ہوگا، اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو جب اللہ کے نبی اپنے معیار سے بول دیتے تھے تو بڑے بڑے صحابہ کی سمجھ میں نہیں آتا، جبکہ وہ عربی نہ تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہوئے تھے، ان کو سمجھنے میں غلطی ہو جاتی تھی۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب اس دنیا سے جانے کا وقت قریب ہو گیا، اب حالات سے اندازہ ہونے لگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلد پردہ فرمانے والے ہیں، اندازہ کئی طرح سے ہوا، کچھ تو آپ کی گفتگو سے بھی اور کچھ اللہ کے کلام سے بھی اشارہ نکلا۔ جب سورہ اذا جاء نصر اللہ نازل ہوئی اور اس میں اللہ تبارک و تعالی نے بتایا کہ اللہ کی مدد بھی آ چکی اور لوگ دین میں فوج در فوج داخل ہو چکے، اب آپ استغفار کیجئے، یعنی اپنے اللہ کے پاس جانے کی تیاری میں رہیے۔ صحابہ میں جو بڑے اونچے صحابہ تھے ذہین، وہ سمجھ گئے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے جانے کا وقت لگتا ہے کہ قریب آ گیا ہے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے جب اللہ کے نبی نے سورہ اذا جاء نصر اللہ پڑھ کر سنائی تو اکبر سمجھ گئے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ حجۃ الوداع کے موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ادری ما بقائی فیکم، میں کہہ نہیں سکتا کہ تمہارے درمیان میں کتنے دن رہوں گا۔ اس سے بھی صحابہ نے اندازہ کر لیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگتا ہے کہ اب جلد ہی اس دنیا سے جانے والے ہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے اللہ کے حبیب نے ایک دن فرمایا کہ اللہ تعالی نبیوں کو اختیار دیتا ہے، جب اللہ اپنے پیغمبر کو اختیار دیتا ہے تو پیغمبر اس دنیا پر اس دنیا کو ترجیح دیتا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ حضور نے یہ ایک عام بات کہی تھی لیکن اس دن سے مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگتا ہے اس دنیا سے جانے والے ہیں۔ اسی بیماری کے زمانے میں جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں حضور آ گئے تھے، ایک دن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور کان میں رازدارانہ طور پر حضور نے کوئی بات کہی۔ جب حضرت فاطمہ کے کان میں یہ بات حضور نے کہی تو حضرت فاطمہ کا چہرہ اتر گیا، مرجھا سی گئی، بہت غمگین ملول، جیسے انتہائی بری خبر دی ہو، اس طرح حضرت فاطمہ کے چہرے کھلا گئے، اداس ہو گئی۔
اس کے تھوڑی دیر بعد یا کچھ دن بعد دوبارہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو پھر بلایا اور پھر اسی طرح کان میں رازدارانہ طور پر کوئی بات کہی. آج جو بات حضور نے حضرت فاطمہ کے کان میں کہی اس کو سننے کے بعد حضرت فاطمہ کا چہرہ کھل گیا, بہت خوش نظر آئی. چلی گئی تو حضرت عائشہ نے یا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کسی نے حضرت فاطمہ سے پوچھا کہ یہ بتاؤ پہلے دن اللہ کے نبی نے کان میں کون سی بات کہی تھی کہ تم بہت کملا گئی, غمگین اداس ہو گئی تھی, اور آج اللہ کے نبی نے کان میں کون سی بات کہا تھی کہ تم بہت خوش ہو گئی ہو؟ تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ امی جان اگر یہ بات کھول دینے کی ہوتی تو اللہ کے نبی کان میں کیوں کرتے؟ کان میں اللہ کے نبی نے اسی لیے کہا کہ اس کو راز رکھنا تھا, تو اللہ کے نبی جس چیز کو راز رکھنا چاہتے ہیں میں اس کو کیسے کھول دوں گی حضور کی زندگی میں؟ حضور کی زندگی میں کھول نہیں سکتی ہوں, حضور کا راز ہی رکھوں گی. آپ کے بعد بھلے بتا دوں. چنانچہ بعد میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بتایا کہ پہلی بار جب اللہ کے نبی نے مجھے بلایا تھا تو کان میں یہ بتایا کہ بیٹی اب اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں, جانے کا وقت قریب آ گیا ہے, میرے بعد تم ملول مت ہونا, غمگین مت ہونا. اتنی اندوہ ناک خبر, باپ کی جدائی کی خبر سن کر کیسے صدمہ نہ ہوتا, میں اداس ہو گئی, ملول ہو گئی. اس کے دوسری بات جب حضور نے مجھے بلایا تو اللہ کے نبی نے کان میں مجھے بتایا کہ بیٹی صدمہ کرنے کی بات نہیں ہے, میرے گھر والوں میں سب سے پہلے تم ہی آ کر مجھ سے ملو گی. گویا ہماری تمہاری جدائی کا سب سے کم وقت ہوگا اور سب کو اس دنیا میں بعد میں آ کر ملے گی, تم سب سے پہلے مجھ سے آ کر ملو گی. تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ چلو ابو جان کے جانے کے بعد اس دنیا میں سب سے پہلے میں ہی جا کر ملوں گی. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال 6 مہینے کے بعد. جب بیویوں نے حضور کے اندازہ کر لیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب اس دنیا سے جانے والے ہیں, تو 9 بیویاں اس وقت موجود تھیں, سب جمع ہوئیں اور سبوں نے مشورہ کیا کہ اپنے بارے میں بھی حضور سے پوچھ لو. تو 9 نے مشورہ کیا کہ کیا پوچھا جائے, حضور تو اب اس دنیا سے جانے والے ہیں, اپنے بارے میں کیا پوچھا جائے. تو مشورہ یہ ہوا کہ یہ پوچھ لو کہ ہم 9 میں سے کون پہلے برزخ میں حضور سے جا کے ملے گی, حضور کے بعد 9 میں سے کون پہلے میں مرے گی, یہی پوچھ لو. چنانچہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی بیویوں نے پوچھ ہی تو دیا, یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ آپ تو اس دنیا سے جا رہے ہیں عالم برزخ میں, تو یہ بتائیے کہ ہم میں سے کون برزخ میں آپ سے پہلے آ کر ملے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا, عربی کا ایک جملہ بول دیا, فرمایا اول کن لحاقم بی اطول کن یدن. صحیح مسلم شریف کے یہ الفاظ ہے, یہ حدیث جو سنا رہا ہوں وہ آپ کو مسلم بخاری دونوں میں ہے, لیکن یہ الفاظ روایت کے جو میں نے نقل کیے ہیں یہ مسلم شریف کے ہیں. حضور نے بیویوں سے فرمایا اول کن لحاقم بی, تم میں سے پہلے آ کر مجھ سے ملنے والی کون ہوگی, اطول کن یدن, تم میں سے جو بڑے ہاتھ والی, جس کا ہاتھ لمبا ہے وہ مجھ سے پہلے آ کر ملے. اب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, حضور کا انتقال ہو گیا, تو بیویوں نے حضور سے سن رکھا تھا کہ جس کا ہاتھ لمبا ہے وہ پہلے ملے گی آ کے, تو اب ہاتھ لمبول شروع ہو گیا. بعض روایت میں آتا ہے کہ لکڑیوں سے ہاتھ ناپنے لگی, اور بعض روایت میں آتا
ہے کہ دیوار پر ہاتھ رکھ رکھ کر کے نشان اپنے ہاتھ پر بنانے لگی تو ہاتھ نبوت میں سب سے لمبا ہاتھ نکلا حضرت سودا بنت سمع رضی اللہ تعالی عنہ. بیویوں میں سب سے لمبا ہاتھ کس کا نکلا؟ حضرت سودا بنت سمع کا. تو سب سمجھ گئے کہ پہلے یہی دنیا سے جائے گی. اب کچھ دن جب گزرا تو دن کا انتقال پہلے نہیں ہوا, انتقال پہلے ہو گیا حضرت زینب کا. ہاتھ لمبا ان کا تھا اور انتقال پہلے کس کا ہوا؟ دوسری بیوی کا انتقال ہو گیا. تو اب بیویوں کو بڑی الجھن ہو گئی کہ نبی کا فرمایا ہوا غلط کیسے ہو گیا؟ اللہ کے نبی نے تو کہا تھا کہ جس کا ہاتھ لمبا ہے وہ پہلے جائے گی, تو ہاتھ لمبا تو سودا کا تھا, اب پہلے چلی گئی حضرت زینب, تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہوا غلط کیسے ہو گیا؟ یہ تو ہو نہیں سکتا. لیکن مانا تو وہی ہے, اطول کنا یدن کے مانا ہے طویل جس کا ہاتھ ہے, زیادہ لمبا جس کا ہاتھ. تو اب سب بیٹھی اور بیٹھ کر کہنے لگی کہ اس جملے کا دوسرا بھی معنی کوئی ہے کہ نہیں. جو معنی ہم لوگوں نے سمجھا اس کے علاوہ بھی کوئی معنی ہے کہ نہیں. اب غور کرتے کرتے عربی زبان کے محاورات کو, استعمالات کو جب انہوں نے دیکھنا شروع کیا تو سمجھ میں آیا کہ ہو حضور کا فرمایا ہوا غلط نہیں ہے, ہمارا ہی سمجھا ہوا غلط ہے. ہم لوگوں نے ہاتھ لمبا ہونے سے مطلب لیا یہ والا ہاتھ, ہڈی گوشت والا ہاتھ, حالانکہ حضور کا یہ مطلب نہیں ہے. ہاتھ لمبا ہونا سخاوت کرنے, صدقہ زیادہ کرنے کے لیے بھی بولا جاتا ہے. جیسے ہماری اردو زبان میں سخی آدمی کو, بہت مہمان نواز آدمی کو کہا جاتا ہے, ان کا دسترخوان بہت لمبا ہے. تو کیا مطلب 75 اور 100 میٹر لمبا دسترخوان بچھاتے ہیں؟ میٹر والی لمبائی مراد نہیں ہوتی ہے. دسترخوان بہت لمبا ہے کا مطلب بڑی مہمان نواز, بڑے فیاض, بہت کھانا کھلانے والے, ان کا دسترخوان ہر وقت جاری رہتا ہے. ایک ٹیم کھا کے جاتی ہے, دوسری ٹیم بیٹھتی ہے, بہت لمبا دسترخوان ہے. لمبا دسترخوان سخاوت, مہمان نوازی کے معنی میں بولا جاتا ہے. عربی زبان میں لمبا ہاتھ بولا جاتا ہے صدقہ خیرات زیادہ کرنے میں. تو اللہ کے نبی نے جو فرمایا تھا کہ تم میں سے پہلے وہ آ کر مجھ سے ملے گی جس کا ہاتھ لمبا ہوگا, تو واقعی سب بیویوں میں سب سے زیادہ صدقہ خیرات کرنے والی حضرت زینب ہی تھی. زیادہ صدقہ کرنے والی وہ تھی, انہی کا انتقال پہلے ہوا. تو نبی کا فرمایا ہوا غلط نہیں ہوا, ہمارا سمجھا ہوا غلط ہو گیا. نبی کی بات سمجھنے میں نبی کی بیویوں کو دھوکھا ہو گیا, عربی جاننے والوں کو دھوکھا ہو گیا. آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو معنی ہم نے نکال لیا ہے اور جو مطلب ہم نے سمجھ لیا وہ غلط نہیں ہو سکتا ہے, جو بڑوں نے سمجھا ہے اور پہلوں نے سمجھا ہے وہ غلط ہو جائے گا. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, یہ بڑی جسارت کی بات ہے. یہی سب سے خطرناک بھول ہے. اسی غرور کی وجہ سے لوگ گمراہ ہوتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ قیامت جب قریب آ جائے گی لوگوں کو اپنی سمجھ پر ناز ہونے لگے گا. اعجاب کل ذی رائے برائے ہی, ہر رائے والا اپنی رائے پر پھولے نہیں سمائے گا. واہ رے, ہم نے یہ مطلب نکال لیا اور یہ سمجھ لیا اور ہماری یہ رسائی ہو گئی, پچھلے والے لوگ اگلے والے لوگ پر لعنت ملامت کریں گے. حدیث کا معنی مطلب اپنے دماغ سے نکالیں گے. ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں, غیر مقلد, کسی امام کو نہیں مانتے تھے, ڈائریکٹ حدیث پر عمل کرنے کا ان کو بھی خط تھا. اب دیکھو کتنا پھونڈا معنی حدیث کا نکالا انہوں نے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا ہے, الا لا يبولن احدكم في الماء الراكد,
خبردار خبردار، تم میں سے کوئی آدمی ہرگز پیشاب نہ کرے غیر جاری پانی میں، جو بہتو پانی نہیں ہے، جمع ہوا پانی ہے. اب بالٹی میں پانی رکھا ہوا ہے، گھڑے میں پانی رکھا ہوا ہے، یہ بہتو پانی تو نہیں ہے، غیر بہتو پانی ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہرگز اس میں پیشاب مت ہو. اب ایک صاحب کہنے لگے کہ دیکھیے ایک بالٹی پانی ہے، اس میں اگر پیشاب کرو گے پانی ناپاک ہو جائے گا، کیونکہ اللہ کے حبیب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اللہ لا یقولن احدکم فی الماء الراکد، غیر بہتو پانی میں پیشاب نہ کرو. لیکن تم پائپ لگا لو اپنے پیشاب والے عضو میں، اب پائپ کا ایک سرا ادھر اور ایک سرا وہاں بالٹی میں، تم پیشاب یہاں کرو، پائپ سے جا کے بالٹی میں گرے گا، ناپاک نہیں ہوگا، کیونکہ حدیث کے خلاف نہیں ہوا. تم نے پائپ سے پانی میں پیشاب کیا، لیکن پانی میں تو ڈائریکٹ پیشاب نہیں کیا، اللہ کے نبی نے پانی میں منع کیا پیشاب کرنے سے، پائپ میں نہیں کیا. اور انہوں نے کہا کہ دیکھیے اللہ کے نبی نے پیشاب کرنے سے منع کیا ہے، ایک بار کی پانی میں پیشاب کرو گے ناپاک ہو جائے گا، لیکن بہانہ پھول دو گے تو پاک رہے گا، کیونکہ اللہ کے نبی نے پیخانے سے منع. اب بتاؤ پیشاب زیادہ گندا اور ناپاک ہوتا ہے کہ بہانہ؟ اس بے وقوف کو حدیث سمجھنے کا ٹھم نہیں تھا، اس نے بہانے کو حلوا سمجھ لیا. سمجھنے کا خب سوال ہو گیا. دیکھو حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے عارف، بہت بڑے عالم، بہت بڑے بزرگ، بڑے اللہ والے اور شریعت کے اسرار و رموز کے بڑے فنکار عالم تھے. انہوں نے کتاب لکھی ہے مثنوی شریف. پہلے مثنوی شریف مدرسوں میں پڑھائی جاتی تھی. مثنوی شریف اتنی معیاری کتاب ہے کہ بڑے بڑے علماء نے اس کتاب کے بارے میں کہا ہے کہ مثنوی مولوی مانوی ہست قرآن در زبان پہلوی. مولانا جلال الدین رومی کی مثنوی یہ فارسی زبان کا قرآن ہے. اور مولانا جلال الدین رومی کس پائے کے عالم ہے؟ علماء کہتے ہیں نیست پیغمبر ولی دارت کتاب، پیغمبر تو نہیں ہے لیکن جو کتاب انہوں نے لکھی ہے وہ نبیوں جیسی کتاب ہے. اس مثنوی شریف میں حضرت علامہ جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ طفل پر نارست جن پرنا شبت پرندہ اڑتا ہے آسمان فضا میں اڑتا ہے، اس کو بلی شکار نہیں کر پاتی. گھونسلے میں جو بچہ رہتا ہے، کھوتے میں جو بچہ ہے ابھی، اور ابھی پورا پر نہیں نکلا ہے، اس کو اڑنے کے لائق نہیں ہوا، ابھی جوان نہیں ہوا ہے، وہ اپنے ماں باپ کو اڑتا ہوا دیکھتا ہے تو اس کو شوق ہوتا ہے کہ ہم بھی اڑیں گے. اب ابھی اڑنے کے لائق ہوا نہیں، پر پورا نکلا نہیں ہے. تو جس بچے کو پر پورا نہیں نکلا ہو وہ اڑے گا تو اڑ کر بلی سے کتے سے بچے گا نہیں، وہ اڑے گا تو ڈائریکٹ اسی کے منہ میں جائے. جو ابھی امام شافعی کے رتبے کو نہیں پہنچا،
امام ابو حنیفہ کے علم کو نہیں پہنچا، امام مالک کے درجے کو نہیں پہنچا، وہ بھی امام مالک کی طرح اجتہاد کرنے لگے گا تو اس کا حشر کیا ہوگا؟ شیطان کا لقمہ بنے گا۔ طفل پر نارستجو پر نارستجو پر راشوت لقمہ ہر گئے در راشوت۔ اس لیے ہر مسلمان کو ہرگز ہرگز یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اللہ کے کلام کو خود سے پڑھے، خود سے معنی نکال لے، خود سے مسئلہ نکال لے اور اس پر عمل کرنا شروع کر دے۔ اللہ کا کلام بہت بڑا ہے، تم اس کے سمجھنے کے اہل نہیں ہو۔ جتنا علم چاہیے اتنا علم تمہارے پاس نہیں ہے۔ تم پرائمری سیکشن کے طالب علم ہو اور وہ کالج کے پروفیسر سے بھی بڑے کا کلام ہے، تم کیسے اس کو سمجھ جاؤ گے؟ یہ تم اگر ایسی حرکت کرو گے تو گمراہی میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو سمجھ عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، آج کی اس گفتگو کو تمہید سمجھیے آنے والی گفتگو کے لیے۔ اگر یہ بات آپ کے ذہن میں رہے گی کہ اللہ بڑا ہے، اس کا کلام بھی سب سے بڑا ہے، اللہ کے نبی بڑے ہیں، ان کا فرمان بھی بہت بڑا ہے، جس شان کے وہ ہیں اسی شان کی ان کی بات ہے، یہ اور بات ہے کہ وہ ہمارا لحاظ کر کے ہماری سمجھ کے لائق بات کر دیں۔ لیکن جب وہ اپنی شان کے مطابق بات کریں گے، جب بادشاہوں کی بات ریت کے سمجھ میں نہیں آتی، گوار کے سمجھ میں نہیں آتی، تو جو شہنشاہ کونین ہے اور جو شہنشاہ ہے ساری کائنات کا، اس کی بات ہم تو ریت کے درجے میں بھی نہیں ہے بادشاہ کے مقابلے میں۔ جو اس کی شان ہے وہ خالق ہے، وہ نبی الانبیاء ہے، امام الرسول ہے، ہماری کیا حیثیت ہے؟ ان کے کلام کو سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے افراد پیدا کیے ہیں۔ لکل فن رجال، ہر علم کے کچھ خاص افراد پیدا کیے جاتے ہیں اللہ پاک کی جانب سے۔ حدیث کے ماہر فنکار محدثین ہیں، اللہ کے کلام کے سمجھنے والے، اس کی شرح کرنے والے مفسرین ہیں۔ ہم تو پابند ہیں کہ جو مطلب انہوں نے بیان کیا ہم اس کو مانے، اس پر عمل کریں۔ اور میرے بھائی، میرے لیے اسی میں آسانی ہے، کیونکہ عمل مقصد ہے، ثواب عمل کا ملتا ہے۔ ہمارے لیے عمل ہی کرنا مشکل کام ہے، سمجھنا تو اوپر کی بات ہے۔ ہر آدمی اگر ڈائریکٹ سمجھے گا تب عمل کرے گا، تو سمجھنے کے لیے 50 سال کی عمر چاہیے؟ 50 سال میں بھی کچھ صحیح سمجھے گا، کچھ غلط سمجھے، عمل کب کرے گا؟ اگر دوسرے کے سمجھائے ہوئے پر عمل ہی نہ کرے اور اپنی ہی سمجھ پر عمل کرے تو 50-60 سال تک تو سمجھنے میں لگے گا، عمل کرنے کا اس کو وقت کہاں ملے گا؟ اللہ پاک نے کرم فرمایا کہ سمجھنے کے لیے الگ افراد پیدا کر دیے اور حدیث و قرآن کو انہوں نے الگ نشرہ کر دیا، ایک ایک باریک باریک مسائل کو کھول کھول کر بیان کر دیا، سمجھا دیا۔ اب ہم کو اس پر محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب ہم کو عمل پر محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں ان محدثین کرام کے ذریعے، فقہائے عذاب کے ذریعے، ائمہ مجتہدین کے ذریعے ہمارا بوجھ ہلکا کر دیا ہے کہ اب ہمارے ذمے عمل رہ گیا ہے، ہمارے ذمے اتنی محنت، اتنی کاوش، اتنا سر کھپانے کی ضرورت نہیں رہ گئی ہے۔ یہ بوجھ ہمارا ہمارے پڑوں نے اٹھا لیا اور ہم کو ہلکا کر دیا ہے۔ ہم کو ان کا احسان مند ہونا چاہیے، ان کا ہمیں ممنون ہونا چاہیے، ہم ان کے شکر گزار ہوں، ان کے قدردان ہوں، نہ کہ ان کے خلاف زبان درازی کریں۔ بڑے ہمت کی بات ہے، کوئی کہہ دیتا ہے یہ تو بدعت فاروقی ہے، بدعت عمری ہے، یہ بدعت عثمانی ہے۔ بتاؤ، جب عمر فاروق اور عثمان غنی بھی بدعتی ہو گئے تو اب جنتی آپ ہی لوگ جیسے 14th-15th century کے لوگ ہوں گے؟ تم کو پتا ہے کہ یہ عمر کون ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ پروردگار عالم نے اگر مجھے آخری نبی نہ بنایا ہوتا
میرے اوپر نبوت ختم نہ کی ہوتی تو عمر میں نبی ہونے کی ساری صلاحیت موجود ہے. لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد بھی نبی آیا ہوتا تو وہ عمر بنتے نبی, عمر نبی بننے کے لائق ہے. سینکڑوں مرتبہ ایسا ہوا کہ عمر نے ایک رائے دی اور سب کی رائے اس کے خلاف تھی, لیکن جب اللہ کی وحی آئی تو عمر کی رائے کے مطابق آ گئی. عمر کوئی تمہارے محلے ٹولے کی عمر ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میرا عمر اگر کسی راستے کو پکڑ لے اس راستے سے شیطان آتا ہوا ہوگا بھی تو وہ عمر کی حیبت سے راستہ چھوڑ کر دوسرے راستے پر چلا جائے گا. عمر کے راستے سے شیطان بھاگتا ہے. اور واقعی میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی کا معجزہ ہے, کتنی عمدہ تعبیر اختیار فرمائی ہے کہ میرے عمر کے راستے سے شیطان بھاگتا ہے. واقعی کل بھی شیطان عمر کے راستے سے بھاگتا تھا اور آج کا شیطان بھی عمر کے راستے سے بھاگتا ہے. اس احمق کو پتا نہیں ہے کہ یہ عمر وہی ہے جو کتنی مرتبہ رائے دے چکے اور اللہ نے عرش آدم سے سپورٹ کر لیا. اگر وہی آتی رہتی تو کیا عجب کہ جو عمر نے بات کہی ہے آج بھی عرش آدم سے اس کا سپورٹ ہو جاتا. اس لیے عمر کی راہ سے فرار اور ان سے نفرت کرنے والا وہ نبی کا چاہنے والا نہیں ہو سکتا ہے. عمر نے حدیث نہیں سمجھا اور جیتو چرامن نے حدیث سمجھ لیا. عمر بدعتی ہو گئے, بدعتی جہنم میں جاتا ہے. عمر تو وہ ہے کہ اللہ کے نبی معراج کی رات میں گئے ہیں, جنت کی سیر کرائی گئی تو ایک محل کو دیکھ کر اس کی شان شوکت کو دیکھ کر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنگ رہ گئے. پوچھا فرشتے اللہ سے معلوم کرو یہ محل جب باہر سے اس شان کا ہے اندر سے کس شان کا ہوگا, اللہ نے یہ محل کس کے لیے جنت میں بنایا ہے؟ فرشتوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ ہی کی امت میں سے ایک شخص کے لیے جنت میں یہ محل تیار کیا گیا ہے. اللہ کے نبی نے کہا میری امت میں کہ ایک آدمی کے لیے یہ جنت میں محل بنا ہے؟ اچھا, جی چاہتا ہے کہ اس محل کو باہر سے دیکھا تو اتنا شاندار, اندر سے کیا عالم ہوگا, ایک نظر اندر بھی دیکھ لیتا. دروازے پر جب پہنچا تو فرشتوں نے مجھے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کی امت میں سے جس کے لیے جنت میں یہ محل تیار کیا گیا ہے اس کا نام عمر ہے. حضور کہتے ہیں میں دروازے سے لوٹ گیا کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ عمر بہت غیرت مند آدمی ہے اور یہ محل ان کا ہے. تو مالک مکان سے اجازت لے کر نہیں آیا ہوں, بلا اجازت کہیں جاؤں اور اس کی غیرت کو ٹھیس لگ جائے. اللہ کے نبی معراج سے آئے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بتایا عمر میں جنت میں تمہارا محل دیکھ کر آ رہا ہوں, باہر سے اس کی شان و شوکت دیکھا تو اندر جانے کو نہیں چاہا, دروازے تک جا چکا تھا کہ اللہ کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ عمر کا محل ہے, تمہاری غیرت کی وجہ سے میں اندر نہیں جا سکا. حضرت عمر نے فرمایا اب علیک یا ابار یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کیا عمر کو آپ پر غیرت آتی؟ واللہ اگر آپ اپنا قدم رکھ دیتے تو اس محل میں چار چاند لگ جاتا. بتاؤ یہ بدعتیوں کے لیے جنت میں اللہ نے انتظام کر رکھا ہے؟ جہنمیوں سوچو, اللہ کے نبی جس کو جنت کی بتا رہے ہیں, اس دنیا میں جنت کی بشارت دے رہے ہیں, معراج میں جس کا جنت میں محل دیکھ کر آئے ہیں, اس کو بدعتی کہتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ بدعتیوں کا محل جہنم جنت میں نہیں ہوا کرتا ہے, ان کا ٹھکانہ تو جہنم ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اہل البدع کلاب اہل النار, بدعتی جہنم کے کتے بنائے جائیں گے قیامت کے روز. تم عمر کو بدعتی بولتے ہو, عثمان غنی کو بدعتی بولتے ہو, کتنی بڑی تمہاری ہمت پڑ گئی ہے جو نبی کے صحابہ کو خلفائے راشدین کو بدعتی کہہ سکتا ہو؟ وہ بتائیے امام ابو حنیفہ کو کیا سمجھے گا اور امام شافعی کو کیا سمجھے گا؟ یہ تو اتنے بڑے لوگ ہیں کہ صحابہ کو نہیں بکتے ہیں. اور میں اگر تھوڑا سا اور ترقی کر کے بتاؤں, انشاءاللہ بتاؤں گا کہ نبیوں پر بھی انہوں نے ہاتھ صاف کیا ہے. یہ کہتے ہیں بہت سی چیزیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سمجھ میں نہیں آئی.
تو ہماری سمجھ میں آ گئی ہے یہ اتنی اونچی سمجھ والے ہیں کیونکہ ان کا دماغ انگریزوں کا پروردہ دماغ ہے, سائنٹیفک دماغ ہے, یہ انگریزی پودے ہیں. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کی حفاظت فرمائے. جو لوگ ایسی قد راہ پر چلتے ہیں یاد رکھیے اہل سنت والجماعت میں نہیں ہو سکتے ہیں. اللہ کے نبی نے ہم کو سنت پر چلنے کی تاکید فرمائی ہے. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من تمسک بسنتی عند فساد امتی فله اجر مئت شہید. جب امت میں فساد, اختلافات, انتشار پیدا ہو جائے, ایسے وقت میں جو میری سنت پر جمع رہے گا اللہ تعالیٰ 100 شہید کا اسے ثواب عطا فرمائیں گے. سنت پر چلنے کی تلقین فرمائی. حضور نے فرمائی انی تارک فیکم مستقلین لن تضلوا بعد ان تمسکتم بهما احدهما کتاب اللہ وثانیهما. دلیل کتاب اللہ, اللہ کی کتاب. نمبر 2 سنت رسول اللہ, حدیث رسول اللہ. یہ ائمہ مجتہدین کا طریقہ نہیں ہے, وہ سنت کو دلیل مانتے ہیں. حدیث جب سنت کے مطابق ہوگی دلیل بنے گی, سنت کے خلاف ہوگی دلیل نہیں بنے گی. حدیث اور سنت میں اتنا بڑا فرق ہے جتنا آسمان و زمین میں ہے. کچھ لوگ سنت کو ترک کرتے ہیں حدیث کی وجہ سے, ہم سنت کی وجہ سے حدیث کو ترک کرتے ہیں. سنت اصل ہے, حدیث اصل نہیں ہے. سنت کو دلیل مانا گیا ہے, حدیث کو دلیل نہیں مانا گیا ہے. حدیث سنت سے آئے گی تو حدیث کو دلیل نہیں مانا جائے گا, سنت کو مانا جائے گا. یہ بات تھوڑی تفصیل چاہتی ہے تب آپ کے ذہن میں اچھی طرح سے یہ بات آئے گی انشاءاللہ. ثم انشاءاللہ اگلی نشست میں آپ کو بتایا جائے گا سنت کسے کہتے ہیں, حدیث کسے کہتے ہیں, ہم کیوں اہل حدیث نہیں ہیں, اہل سنت کیوں ہیں, سنت کو حدیث پر فوقیت کیوں حاصل ہے, اور سنت حدیث کے خلاف ہو جاتی ہے, اور حدیثوں پر چلنے میں خطرے کتنے ہیں, اور کیسے کیسے خطرات ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ہمیں توفیق عطا فرمایا تو انشاءاللہ یہ ساری علمی باتیں آپ کے سامنے آئیں گی, اور پھر آپ اچھی طرح جب ذہن نشین کر لیں گے, سمجھ لیں گے, تو آپ کو تمیز کرنا سیاہ سفید کی, حق باطل کی کوئی مشکل مرحلہ نہیں ہوگا. انشاءاللہ بہت آسانی سے بات سمجھ میں آئے گی. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو بھی ہدایت کی راہ پر قائم دائم ثابت قدم رکھے, اور پروردگار بھی ثبات و استحکام عطا فرمائے. انہی چند گفتگو کے ساتھ اور ناقص کلمات کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں, پھر ملیں گے انشاءاللہ اگر خدا لایا. یا زندہ صحبت باقی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے یہ ہمارے شبیل بھائی ہیں, بڑے کرم فرما, بڑے مہربان ہیں. جہاں پروگرام ہوتا ہے یہ وہاں کی ضرورت کے لحاظ سے کتابیں لے کر آ جاتے ہیں, ایک بات سنیے بھی اور پڑھیے بھی. آپ کے پاس کتاب ہاتھ میں رہے گی تو آپ بار بار اس کو پڑھیں گے, بار بار سمجھیں گے, اور جہاں پر دشواری ہوگی دوسرے سے, علماء سے, اہل علم سے آپ سمجھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ہاتھ میں دلیل آ جائے گی. یہ کتاب ہے تقلید کی شرعی حیثیت. پاکستان میں چیف جسٹس رہ چکے ہیں حضرت مولانا محمد تقی عثمانی صاحب, وہ ان کی لکھی ہوئی ہے تقلید کی شرعی حیثیت. ہم جو تقلید کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں, اور جو لوگ تقلید نہیں کرتے ہیں وہ کیوں گمراہ ہیں. حدیث و قرآن سے پورے دلائل اور بھرپور مواد کے ساتھ علماء کے لیے بھی, پڑھے لکھے عوام کے لیے بھی یہ کتاب بہت مفید ہے, قابل مطالعہ ہے. یہ ہمارے شکیل بھائی لے کر آئے ہیں, دعا کے بعد
جو حضرات خواہش مند ہوں گے وہ کتاب یہاں سے حاصل کر لیں گے. دوسری کتاب ہے 12 مسائل 20 لاکھ انعام, یہ بھی ایک پاکستان کے عالم کی لکھی ہوئی ہے. 12 مسائل پر انہوں نے گفتگو کیا ہے کہ یہ 12 مسائل ہمارے ہیں, حدیث و قرآن کے مطابق ہیں اور یہ تمہارے مسائل حدیث و قرآن کے خلاف ہیں, انعام لے لو, دلائل سے بات کر لو. یہ کتاب بھی بہت لاجواب ہے علماء کے لیے بھی اور ہر پڑھے لکھے مسلمان کے لیے. اس لیے میں سفارش کرتا ہوں کہ دعا کے بعد جو حضرات خواہش رکھتے ہوں گے یہ کتاب شبیر بھائی سے حاصل کر لیں گے. اور بہت سے بیانات کی سیڑھیاں بھی لے کر آئے ہیں, جس موضوع سے گفتگو ہو رہی ہے اس موضوع سے بہت سارے مسائل پر بہت ساری تقریریں ہو چکی ہیں, اور یہ ان کی مہربانی ہے کہ تقریر کہاں ہوتی ہے یہ وہاں سے سیڑھی تیار کر لیتے ہیں, وہ سیڑھیاں یہاں لے کر آئے ہیں. مختلف عنوانات پر ہمارے بیانات کی سیڑھیاں بھی شکیل بھائی لے کر آئے ہیں, جو حضرات خواہش مند ہوں گے وہ سیڑھیاں بھی دعا کے بعد حاصل کر لیں گے. درود پاک پڑھ لیجیے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أكرم الأكرمين تمام حاضرين پر اپنا کرم فرما دیجئے, یا رب العالمین ہمارے حال پر رحم فرمائیے. اے اللہ ہم بہت گنہگار بندے ہیں, اے اللہ ہم نے دن کے اجالے میں بھی آپ کی نافرمانیاں کی ہیں, رات کی تنہائیوں اور تاریکیوں میں بھی آپ کے حکموں کو توڑا ہے. اے اللہ ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں لیکن ہمارا ایمان ہے آپ کی رحمت اس سے بھی زیادہ ہے. اے اللہ ہم جانتے ہیں ہم سے زیادہ گناہگاروں کو بھی آپ کی بارگاہ سے مغفرت کے پروانے ملے ہیں. اے اللہ ہم جیسے کچھ بھی ہیں آپ ہی کے ہیں, آپ کے در کے سوا ہم نے دوسرا کوئی در نہیں دیکھا ہے اور ہم دیکھنا بھی نہیں چاہتے ہیں. اے اللہ آپ کے محبوب کے امتی ہیں, ہم جیسے کچھ بھی ہیں آپ ہی کے ہیں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھیے, اپنے کرم کو دیکھیے, محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اے اللہ تمام حاضرین کو بخش دیجیے, یا اکرم الاکرمین سب کے ساتھ کرم کا معاملہ فرمائیے, یا ارحم الراحمین سب کے حال پر رحم فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے پاس نیکیاں نہیں ہیں, اگر کچھ جھوٹے جھوٹے اعمال ہیں بھی اے اللہ اس میں ہماری کمزوری ضرور شامل ہو گئی ہے. ہم عیب والے ہیں تو ہمارے عمل میں بھی ضرور عیب ہوگا. اے اللہ جو کر کے لائے ہیں وہ اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کر سکے ہیں, آپ کے شایان شان ہرگز نہیں کر سکے ہیں. اے اللہ ان کمزور نیکیوں کو عیب والے عمل کو پیش کر کے ان کا اجر مانگتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے. اے اللہ ہم اپنی نیکیوں کا اجر آپ سے نہیں مانگتے, ہم تو آپ سے آپ کا فضل مانگتے ہیں. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی مصیبتوں کو دور فرما دیجیے, ہماری مشکلوں کو آسان فرما دیجیے, ہمارے ہاتھ پر رحم فرمائیے, ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دیجیے. اے اللہ تمام حاضرین کو بھی بخش دیجیے اور قائمین کو بھی محروم نہ فرمائیے. اے اللہ قائمین میں بہت سے ایسے بھی ہوں گے جو آنا چاہتے ہوں گے, کسی مجبوری اور رکاوٹ کی وجہ سے نہ آ سکے ہوں گے, بہت سے ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے آنے والوں سے کہہ رکھا ہوگا, کچھ ایسے بھی ہوں گے جن کا آنے والوں پر حق بنتا ہوگا. اے رب کائنات ان کی حاجتوں کو ہم نہیں جانتے لیکن اتنا ہم بھی جانتے ہیں کہ آپ سے ان کی حاجتیں چھپی ہوئی نہیں ہیں اور آپ کے سوا ان کا بھی کوئی حاجت روا نہیں ہے. اے اللہ قائمین کی مشکلوں کو بھی آسان فرما دیجیے, اے اللہ ان کی بھی جائز مرادوں کو نیک تمناؤں کو پورا فرمائیے. یا اکرم الاکرمین محض اپنے فضل کرم سے ہمارے زندوں کو بخش دیجیے اور ہمارے مردوں کے ساتھ بھی کرم کا معاملہ فرمائیے. اے اللہ ہمارے مرحومین میں بہت سے ہمارے اکابر اور بزرگ بھی ہیں, بہت سے احباب اور دوست بھی ہیں, بہت سے اہل تعلق اور اہل خانہ بھی ہیں. اے اللہ ہمارے مردوں کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے, پار
اقبال ان کی مغفرت فرما دیجیے، ایسا جنت الفردوس کے اعلیٰ مقامات سے نواز دیجیے. اے کرم والے آقا، جب تک دنیا میں رکھیے عزت کی زندگی عطا فرمائیے، جب خاتمے کا وقت ہو خاتمہ ایمان پر فرما دیجیے. یا اکرم الاکرمین، جہاں جہاں دینی کام ہو رہے ہیں، تحریکیں اٹھ رہی ہیں، تنظیمیں بن رہی ہیں، اے اللہ جمعیت قائم ہو رہی ہیں، جماعتیں گشت کر رہی ہیں، مدارس چل رہے ہیں، خانقاہیں آباد ہیں، اے اللہ جہاں بھی آپ کا نام لیا جا رہا ہے، آپ کے حبیب سے تعلق جوڑا جا رہا ہے، اے اللہ جہاں بھی دینی کام ہو رہا ہے، چاہے جس نام سے ہو رہا ہو اور چاہے جن ہاتھوں سے ہو رہا ہو، اے اللہ ان کے بازوؤں میں توانائی عطا فرمائیے، ان کے حوصلے بلند فرما دیجیے، ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما دیجیے، ان کی قربانیوں کو قبول فرما لیجیے. یا اکرم الاکرمین، جہاں جہاں ایمان والے آباد ہیں ان کو اپنی حفاظت میں لے لیجیے. اے اللہ، ہم میں بہت سے بیمار بھی ہیں، بہت سے ایسے مریض بھی ہیں جو علاج کرتے کرتے تھک چکے ہیں، جن کو ان کی بیماری کی دوا نہیں معلوم ہو پا رہی ہے، دواؤں سے شفا نہیں مل پا رہی ہے. اے اللہ، ہم جانتے ہیں آپ سے کسی مرض کی دوا چھپی ہوئی نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں سارے مرض کی دوا ہے اور تمام دواؤں کی شفا ہے. اے اللہ، ہمارے مریضوں کو شفا کامل آج ہی عطا فرما دیجیے. یا اکرم الاکرمین، ہم میں بہت سے بے اولاد بھی ہیں. یا اکرم الاکرمین، جو بے اولاد ہیں ان کے گھر میں بھی ایک چراغ جلا دیجیے. بہت سے ایسے بھی ہیں جو اولاد سے نالا اور پریشان ہیں، اے اللہ ان کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دیجیے. اے اللہ، بڑوں میں جذبہ، چھوٹوں پر شفقت کا عطا فرمائیے. اے اللہ، چھوٹوں میں بڑوں کی قدردانی اور ان کے احترام کا حوصلہ عطا فرما دیجیے. اے اللہ، عوام کو علماء سے جوڑ دیجیے، علماء کو عوام سے جوڑ دیجیے. یا اکرم الاکرمین، سنت کا ماحول بنا دیجیے، ہر گھر میں اپنے حبیب کی سنت کو داخل کر دیجیے. ہماری عورتوں کو بھی قبول فرمائیے، ہمارے بچوں کو بھی قبول فرمائیے، ہمارے جوانوں کو بھی قبول فرمائیے، ہمارے بوڑھوں کو بھی قبول فرما لیجیے. اے اللہ، اس اجلاس کو بھی خیر کا ذریعہ بنائیے. جن لوگوں نے اس کے لیے پیسے خرچ کیے ہیں، محنتیں کی ہیں، کاوشیں کی ہیں، ذہن سازی کی ہے، جس طرح کی بھی قربانیاں دی ہیں، اے اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائیے، ان کے مال و اولاد میں برکت عطا فرمائیے. اے اللہ، ان کی محنتوں کو قبول فرمائیے. یا اکرم الاکرمین، ہماری دعاؤں کو اپنے حبیب آقا دو جہاں سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرمائیے. وصلی اللہ تعالی خير خلقه محمد وآله وصحبه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.